गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूं आपकी होस्ट युसरा बलोच। उम्मीद करते हैं कि आपकी सुबह का आगाज़ बहुत अच्छे से हो रहा होगा। गर्मियों का मौसम है, ज़ाहिर सी बात है पहला सवाल यही आता है जब छुट्टियां चल रही होती हैं कहीं ना कहीं तो जाया जाए। ख़ासकर पंजाब वाले और सिंध वाले जहाँ पे ज़्यादा गर्मी होती है, और जनूबी पंजाब के लोग कोशिश करते हैं कि छुट्टियां हैं कहीं मरी जाया जाए। कोई फोर्ट मंडरू जाता है जनूबी पंजाब के करीब, ज़ाहिर सी बात है फोर्ट मंडरू पड़ता है, तो ऐसे एरियाज़। लेकिन कुछ लोग खुश्क पहाड़ देखने के लिए बलूचिस्तान का रुख करते हैं। पाकिस्तान कुदरती हुस्न से तो यकीनन आप जानते हैं माला माल है। बहुत से बड़े बड़े लोग आए हैं, विज़िट किया है पाकिस्तान को। जब वो विज़िट करते हैं तो वो कहते हैं कि पाकिस्तान में क्या देखने वाला नहीं है, पाकिस्तान में बहुत कुछ देखने वाला है। और मजहबी सियाहत भी होती है, बहुत से लोग जो सिख हजरात हैं वो आते हैं यहाँ पे विज़िट करते हैं। तो पाकिस्तान में हम बेशुमार ऐसी जगह हैं, और कुछ जगहें तो ऐसी हैं वो अभी तक एक्सप्लोर ही नहीं हुई, देखी ही नहीं है कि कहाँ पे काम अभी होने की ज़रूरत है। तो इसके ऊपर क्या क्या इक़दामात हो रहे हैं। लेकिन साथ ही साथ मैं ये भी ज़िक्र ज़रूर करूँगी कि हमारे जो सियाह हैं या हम लोग जाते हैं किसी भी एरिए में, तो ये हमारा मुल्क है, थोड़ा सा हमें ख्याल रखना चाहिए। जब हम जाते हैं ऐसी जगहों पे कोशिश करें रैपर्स गंदगी ना फैलाया करें। बहुत सी वीडियोज़ आ रही होती हैं, पिक्चर्स आ रही होती हैं, हम लोग जाते हैं घूमने के लिए। जब हम अपना घर साफ़ रखना चाहते हैं तो हमारा मुल्क भी हमारा घर है, तो कोशिश किया करें कि अपने मुल्क को साफ़ रखने की, कि जहाँ आप विज़िट करने जाते हैं, जहाँ दूसरे लोग दोबारा विज़िट करने आएँ तो उसकी जो ब्यूटी है वो उस पे मान ना पड़े। वो जब उसमें रैपर्स होंगे, कचरा होगा और उसकी अच्छी कंडीशन में वो मौजूद नहीं होगी, तो ज़ाहिर सी बात है अच्छा नहीं लगेगा। कुछ हमारी ज़िम्मेदारियाँ भी होती हैं। और दूसरा ये कि हमेशा पहले देखा करें, ट्रैवल एडवाइज़री को पढ़ा करें कि किस वेदर में कहाँ जाना चाहिए, किस वेदर में कहाँ नहीं जाना चाहिए। इसके ऊपर हम देखेंगे कि क्या क्या इक़दामात हो रहे हैं पंजाब गवर्नमेंट की जानिब से, किन किन जगहों पे मज़ीद काम हो रहा है। हमारे साथ मौजूद हैं मैनेजिंग डायरेक्टर हैं टीडीसीपी। हम वेलकम करते हैं सर आपको, आसिम रज़ा साहब। बहुत शुक्रिया। कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक। अच्छा, कैसे आपके हाथ में चाय है, सुबह सुबह का आगाज आप किस तरह से करते हैं? आप चाह रही हैं कि मैं आपकी चाय की तारीफ करूं। ये पहले भी लोग करते होंगे क्योंकि प्रोग्राम्स में हमारा जाना होता है, लेकिन हाँ। इट्स रियली वेरी स्पेशल टी। क्या बात है। जब मेरे लिए ऐसी बनी है तो मुझे पता नहीं है। बहुत अच्छी चाय, थैंक यू। अच्छा, वैसे रूटीन क्या है, किस तरह से अपनी सुबह का आगाज करते हैं, क्या करते हैं? ये मैं वैसे सबसे पूछती हूँ तो आपसे सरकारी बस। सरकारी मुलाजिम की क्या सुबह जी, सुबह उठते हैं तो टास्क जो हैं वो आए हुए होते हैं व्हाट्सएप के जरिए। हाँ। इंटरनेट ने चीज़ों को इतना ज़्यादा जहाँ आसान किया मुश्किल भी कर दिया, तो फिर वो टू डू वाली लिस्ट निकाल लेते हैं। जो जो डायरेक्शंस आई होती हैं उनको सामने रख लेते हैं, और फिर सुबह टूथ ब्रश से लेकर रात के सोने तक यही काम चल रहा होता है। अच्छा अच्छा, अब सियाहत पे हम बात कर रहे हैं, जाहिर सी बात है बहुत से लोग सुनने के लिए बेताब भी हैं कि नए मंसूबों पे कहाँ कहाँ काम हो रहा है, कि ताकि हम भी दोबारा जाके विज़िट कर सकें, देख सकें। और वैसे ही मौका कब मिलता है, गर्मियों की छुट्टियां होती हैं पाकिस्तानियों के लिए, तो ज़्यादातर उसी में ज़्यादा पंजाब वाले सिंध वाले कोशिश कर रहे होते हैं कहीं घूमने के लिए निकल जाए। चलिए आप मुझे बताएं कि अगर पंजाब में टूरिज्म का नाम आए तो आपके जहन में क्या आता है कि कौन सी जगह होगी जहाँ पे टूरिज्म है? सबसे पहले तो दिमाग में मरी आता इसके है। अलावा क्या आता है? मरी आता है, या फिर हमारे जहन में फोर्ट मंडरू आता है जो अभी जनूबी पंजाब में उस तरह वहाँ पे और काम। कुछ आता है? और अभी। अच्छा, बदकिस्मती यही है। हाँ। उसकी रीज़न ये है कि देखें, इतना अरसा पंजाब के टूरिज्म के हवाले से वो काम हुआ ही नहीं जो मौजूदा हुकूमत जो है वो कर रही है। और 1 डेढ़ साल से ये काम शुरू है और इसका फल अनकरीब बहुत जल्दी आना शुरू हो भी गया है और आने वाला है। मैं आपको मिसालों से बताता हूँ। देखिए जी, जो नई साइट्स गवर्नमेंट ऑफ पंजाब डेवलप कर रही है, मैं भी सिर्फ नई साइट्स के ऊपर बात कर रहा हूँ। ऑलरेडी जिन साइट्स के ऊपर चीज़ों को इम्प्रूव किया जा रहा है वो उसके अलावा है। नई साइट्स जिनके ऊपर काम कर रही है, सबसे पहले कोटली सतियाँ। अच्छा। कोटली सतियाँ मरी के एडजेसेंट तहसील है। बड़ा ही खूबसूरत है, इसका कश्मीर की तरह का लैंडस्केप है। लेकिन ये बड़ा एक यूँ समझ लें कि एक ये छुपी हुई रही, क्योंकि टूरिज्म के हवाले से यहाँ पे किया कुछ नहीं था गया। तो मौजूदा हुकूमत जो है कम से कम 5 नए प्रोजेक्ट्स यहाँ पे ले आई है और उनको एग्जीक्यूट किया जा रहा है। प्रोजेक्ट 1 कंप्लीट हो चुका। ओके। चूड़ा हिल एक जगह है, पहाड़ी का नाम है। वहाँ पे ग्लैम्पिंग रिजॉर्ट जो है वो टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन ऑफ पंजाब ने बनाया। ये ए फ्रेम बड़े खूबसूरत किस्म के हट्स हैं और रेस्टोरेंट है। और ईद के दिनों में इतना ज़्यादा यहाँ पे रश था, ईद के अलावा भी इतना ज़्यादा यहाँ पे रश होता है कि जिसकी मैं बता नहीं सकता। हमें बाज़ गेट भी बंद करना पड़ जाता है। अच्छा।
अच्छा, अब उसके बाद में दूसरा पैराग्लाइडिंग क्लब है जो कि कोटली सतिया के बीच में चौड़ा टॉप के ऊपर बनाया जा रहा है। तीसरे नंबर के ऊपर नूराबाद वाटरफॉल है, उसके ऊपर इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो बना दिया गया। चौथे नंबर के ऊपर एक मेगा प्रोजेक्ट है, वो है कोटली सतिया चेयर लिफ्ट का। यहाँ पे एक जगह है जिसको परछन टॉप कहते हैं, दूसरी है पफंदी टॉप। इन दोनों के दरमियान में एक चेयर लिफ्ट जो है 1.25 किलोमीटर की वो चलाई जा रही है। अच्छा। और कोई 150 लोग जो हैं वो उसको एट ए टाइम उससे मुस्तफीद जो है वो हो रहे होंगे चेयर लिफ्ट से। और ये कोई 3 अरब रुपए का प्रोजेक्ट है तकरीबन। ये दो साल के अंदर इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएगा। अच्छा, उसके बाद में पूरे पाकिस्तान में आपने कहीं सुना कि हमारे यहाँ पे ग्लास ब्रिज है बिल्कुल वैसे ही जैसा पूरी दुनिया में होता है? अच्छा, नहीं ऐसा नहीं सुना। हाँ। यहाँ बनने लगा है, ओके। पंजाब में बनने लगा है। पंजाब में हुकूमत पंजाब ने इस पे लीड ली है जी। अच्छा। और ये कोटली सतिया के बीच में ही पंचपीर रॉक्स हैं, अच्छा। जहाँ पे ये बनाया जा रहा है। ओके। पंचपीर रॉक्स बड़ी खूबसूरत चट्टानें हैं, उसकी फिजिबिलिटी हमने नेस्पाक से करवाई है। और वहाँ पे एक ओवल शेप के बीच में ग्लास ब्रिज गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने मंजूर किया और वो बनने के लिए जा रहा है। तो ये एक तहसील के अंदर मैंने आपको बताया कि ये जो 5 स्कीमें जो हैं ये एग्जीक्यूट हो रही हैं। छठी इसी के अंदर करोड़ के अंदर पैराग्लाइडिंग क्लब जो है वो बन रहा है। इसके अलावा यहाँ पे सड़कों का जाल भी बिछ रहा है। तो ये एक तहसील की मैंने बात की। सड़कों की तरफ तो मैं अभी आने वाली थी कि जाहिर सी बात है जब कोई भी विजिटर विजिट करने के लिए जाता है तो सड़कों की खस्ता हाली की वजह से, रास्ता ठीक ना होने की वजह से बहुत से लोग परेशान होते हैं और कहते हैं कि हम वापस आ जाते हैं या नहीं जाते, या कुछ रास्ते इतने ख़तरनाक होते हैं वो भी थोड़ा सा प्रॉब्लम आता है। तो उसके ऊपर भी कुछ हो रहा है? देखिए, पंजाब के अंदर तो वैसे अल्लाह का शुक्र है इस चीज़ को गवर्नमेंट ने ऑलरेडी टेकअप किया हुआ है और ऐसी बुरे हाल कभी भी शायद रहे भी नहीं। जो नॉर्दर्न एरियाज़ हैं या केपी के है, वहाँ पे चूँकि ज़मीन है इस नौयत की कि वहाँ पे लैंड स्लाइडिंग और इस तरह की चीज़ें जो है वो ज़्यादा आती हैं। और जो रही सही कसर थी वो मौजूदा हुकूमत सड़कों का एक पूरा जाल बिछाकर, जिस तरह पत्रियाटा से लेकर पूरे कोटली सतिया से होती हुई कहूटा तक एक जो टूरिज्म हाईवे जो है वो बनाई जा रही है, उसके ऊपर काम किया जा रहा है। यानी कि जो मरी है ये कनेक्ट होने के लिए जा रहा है कहूटा से। अच्छा। और ये जितनी साइट्स का मैंने जिक्र किया ये इसके ऊपर आ रही हैं। अच्छा, इसके बाद हमारा चकवाल एक दूसरा बड़ा डिस्ट्रिक्ट है। चकवाल की झीलें इतनी खूबसूरत हैं कि अगर आप उनकी खाली तस्वीर या वीडियो अपने टीवी पे चलाएं और अपने देखने वालों को कहें कि पहचाने कौन सी है, नहीं पहचान सकेंगे। इतना खूबसूरत लैंडस्केप है, लेकिन बुनियादी तौर के ऊपर उनको कभी प्रोजेक्ट ही नहीं किया गया। तो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो है ये कलर का हार झील के ऊपर काम कर रही है। उस पर खैर पहले से भी था, लेकिन इस पर मजीद बड़े पैमाने का काम किया जा रहा है। उसके बाद में दराबी लेक, बड़ी एक अनएक्सप्लोर्ड किस्म की झील थी। दराबी लेक बहुत बड़ा रिजॉर्ट इसके ऊपर बन रहा है जी। ओके। मैग्मा सयाहत का, और 3 से 4 माह के अंदर इंशाल्लाह ताला वो मुकम्मल हो जाएगा। अच्छा, उसके बाद में ढोक टालियां लेक है, उसके ऊपर काम हो रहा है। यहाँ पे वाटर स्पोर्ट्स जो है इनका भी इनेकाद होने के लिए जा रहा है। हम यहाँ पे पैरासेलिंग बोट्स भी गवर्नमेंट लेकर आ रही है, जेट स्कीज ऑलरेडी आ चुकी हैं। तो वाटर स्पोर्ट्स के हवाले से भी जिस तरह खानपुर डैम एक मशहूर जगह है, तो कलर कहार और दराबी झील ये भी वाटर स्पोर्ट्स के हवाले से मशहूर जगह बनने के लिए जा रही है इंशाल्लाह ताला। और यहाँ पे कोई 1-2 महीने के अंदर अंदर ये तमाम चीज़ें जो हैं ये फंक्शनल होंगी। अच्छा, 1-8 महीने के अंदर अंदर? कलर कहार के बीच में तो बहुत सारी चीज़ें हो भी गई ना। ओके। हमारी जेट स्कीज वहाँ पे मौजूद हैं, आप वीडियो दिखाना चाहें तो वो आवाम को दिखा सकते हैं, नाज़रीन को। फिर उसके बाद में हमारी वहाँ पे नाइट फ्लोटिंग जेटीज हैं जो कि रात के टाइम बड़ी जगमगाती हुई बड़ी खूबसूरत किस्म की जेटीज हैं। और वहाँ पे जो टूरिस्ट आते हैं, कईयों ने अपनी सालगिरहें वहाँ पे की, शादी की, बर्थडे वहाँ पे उन्होंने की, बच्चों की। सो बड़ा मतलब जस्ट इमेजिन कि झील के दरमियान में एक बड़ी एक टिमटिमाती हुई चमकती हुई एक प्लेटफॉर्म से 1-2 तैर रहे हों, आप वहाँ पे बैठ के कॉफी और चाय पी रहे हो, तो इट लुक्स रियली गुड। बल्कि मैं तो ये चाहूंगा कि आप कभी अगर कोई प्रोग्राम वहां से करना चाहें, मेरी तरफ से ऑफर बहुत अच्छा आइडिया है। देखिए, मेरी तरफ से ऑफर है जी, टूरिज्म का प्रोग्राम कभी भी स्टूडियो में बैठ के होना ही नहीं चाहिए। आप एहतजाज करें, प्रोड्यूसर साहब आपके सुन रहे होंगे, मेरी ऑफर है कि आप अपनी टीम लेकर जाएं, मेरे मेहमान बने और उस फ्लोटिंग जेटी के ऊपर बैठ के अपना प्रोग्राम रिकॉर्ड करें। क्या बात है, ये तो वैसे बहुत अच्छा आइडिया आपने दे दिया बैठे बैठे। बस अब आपने इसको इम्प्लीमेंट करना, बस इसको हम एग्जीक्यूट बस करने ही वाले हैं, फिर आप समझे। अच्छा, दूसरा ये भी बताएं कि चैलेंजेस कौन कौन से हैं कि जिसमें बहुत ज़्यादा आपको लग रहा हो कि ये चैलेंजेस आ रहे हैं सियाहत के हवाले से? ओवरऑल अगर हम पाकिस्तान की बात करें, डिस्कशन करते हैं इसके ऊपर, लेकिन अभी मुझे ब्रेक के लिए कहा जा रहा है नाज़रीन। अभी हम जाते हैं एक छोटी सी ब्रेक पे, ब्रेक से वापस आएंगे तो कॉन्वर्सेशन को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाजरीन, हमारे साथ आसिम रज़ा साहब मौजूद हैं, उनके साथ हम कर रहे हैं कॉन्वर्सेशन। अच्छा, चैलेंजेस पर बात कर रहे थे कि चैलेंजेस क्या क्या आ रहे हैं। देखिए, पाकिस्तान के हवाले से अगर हम ओवरऑल बात करें ना, तो सबसे पहला चैलेंज तो है नेगेटिव प्रोजेक्शन, मनफियत को फैलाना। कौन फैलाता होगा? सोशल मीडिया के ऊपर डिफरेंट किस्म की वीडियोस। बदकिस्मती यही है। उसमें सोशल मीडिया भी है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी है। देखिए, अगर आप क्राइम रेट के हवाले से देखें ना, क्राइम इंडेक्स देखें, तो इंडिया का क्राइम इंडेक्स पाकिस्तान से ज़्यादा है, ईरान का क्राइम इंडेक्स पाकिस्तान से ज़्यादा है, बांग्लादेश का क्राइम इंडेक्स पाकिस्तान से ज़्यादा है। लेकिन आपको कभी ये गूगल करके देख लीजिएगा जो मैं बातें कर रहा हूँ, कभी आपको वहाँ पे मीडिया या सोशल मीडिया इतनी मतलब इस तरह की प्रोजेक्शन करता हुआ नजर ही नहीं आएगा। अब देखिए, पाकिस्तान के बीच में प्रॉब्लम ये है कि हम लोग ज़रा सी कोई एक नेगेटिव चीज़ देखते हैं और उसको हम प्रमोट करना शुरू कर देते हैं, प्रोजेक्ट करना शुरू कर देते हैं। एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। आपके ख्याल में मरी के बीच में कितने लोग विजिट करते होंगे एक साल में? लातादाद लोग विजिट मिलियंस होंगे कि नहीं? मिलियंस एंड मिलियंस। मरी के बीच में जो हमारा फुटफॉल है, ये मिलियंस एंड मिलियंस है। कोई अप्रोक्सीमेटली भी कोई 30 मिलियन एटलीस्ट हर साल में लोग जो है ये जहां पे जाते हैं मरी के बीच में। अच्छा, ओके, दिस इज फैक्ट नंबर 1। फैक्ट नंबर 2, याद करके मुझे बताएं कि मरी में कितने लड़ाई झगड़ों के वाकयात या ऐसे वाकयात आपके नॉलेज में हैं जिसमें टूरिस्ट के साथ कोई बहुत ज्यादती की गई हो? गिने। वैसे मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ, क्योंकि आपने सवाल दाग दिया है तो मैं ज़रूर जवाब दूंगी। हाँ, मेरा एक्सपीरियंस वैसे मकामी लोगों के साथ बहुत अच्छा रहा था, लेकिन टैक्सी ड्राइवर्स के साथ थोड़ा सा, हम काफ़ी सारे यूनिवर्सिटी टाइम में मैं पढ़ती थी तो हम लोग ग्रुप में थे, तो काफ़ी ज़्यादा झगड़ा हुआ था, प्रॉब्लम्स हो जाते हैं। अच्छा देखिए, इस तरह के इंसिडेंट अगर आप गिने ना, हाँ, ये 1 2 3 4 5 7 8 9 10 20 30 40 50 होंगे, इससे ज्यादा नहीं होंगे। एक जगह जहां का फुटफॉल मिलियंस एंड मिलियंस है, उसमें अगर इस तरह की कोई चीज, फर्ज करें कि 2 4 5 10 इंसिडेंट हो जाए, ये बड़े नहीं है। लेकिन जो मैं बात बताना चाह रहा हूं वो ये कि मरी को प्रोजेक्ट इस तरह से किया गया है कि शायद ये टूरिस्ट के हवाले से कोई बहुत नेगेटिव प्लेस है। हकीकत ऐसी नहीं है। मतलब मरी एक साल में मिलियंस एंड मिलियंस लोगों को होस्ट कर रहा है। यहाँ पे सफाई के मामला भी ठीक रहते हैं, यहाँ पे ट्रैफिक के मामला भी मुनासिब रहते हैं, यहाँ पे रहने वालों को कमरे मुनासिब रेट्स के ऊपर मिलते हैं, यहाँ पे खाने भी मिलते हैं, इन रेस्टोरेंट्स के बीच में लोग जाते हैं, हाइजीन के हवाले से कोई इश्यूज नहीं होते। आप ये देखिए ना, हम घर में 6 लोग रहते हैं, एक दिन में 6 दफा लड़ाई हुई होती है। बिल्कुल ऐसे। अब ये एक इतनी बड़ी जगह जहाँ पे पूरे पाकिस्तान से लोग आए हुए हैं, नौजवान भी हैं उसमें, बच्चे भी हैं उसमें, यूथ है, तरह तरह के लोग हैं, कुछ फैमिली के साथ हैं, इस तरह के प्रॉब्लम्स आ जाते हैं। लेकिन होता क्या है कि हम कैमरा पकड़ लेते हैं, हाँ। उस एक प्रॉब्लम को हम उठाते हैं और इतनी की दफा हम उसको बार बार चला चला के हम उसको यूं समझ लें कि जो देखने वाले हैं बाहर की दुनिया में भी, उनको ये बावर करवाना शुरू कर देते हैं कि जी मरी से ज्यादा अनसेफ जगह, लड़ाई झगड़े जहाँ पे होते हैं, टूरिस्ट के साथ अच्छा सलूक नहीं होता, इससे ज्यादा कोई बुरी जगह है ही नहीं। हालांकि हकीकत इसके टोटली बरअक्स है। तो जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो है नेगेटिव जो प्रोजेक्शन है, परसेप्शन है, इसको खत्म करना। आप कहाँ की रहने वाली हैं? मैं डीजी खान साइड आप डेरा गाजी खान से हैं। हाँ जी। अब आप ये भी सवाल है तो रिस्की, अगर मैं आप ही से पूछ रहा हूँ तो क्योंकि पिछले सवाल में भी आपने मुझे थोड़ा सा इन स्विंग करवा दिया, लेकिन फिर भी पूछता हूँ कि आप लाहौर में कब से हैं? मैं लाहौर में, मुझे कोई जस्ट 2 मंथ हुए हैं। सच बता दें, चलें, लाहौर के अंदर लोगों ने आपको गलत रास्ते कितनी दफा बताए होंगे? आपने पूछा हो, लोगों ने गलत रास्ता बताया हो कि जी इधर नहीं इधर चले जाओ, और आप कहीं और पहुंच गए। लेकिन अच्छा, मेरा वैसे इत्तेफाक नहीं हुआ, मैंने भी रील्स ही देखी हैं कि लाहौरी ये नहीं होगा इत्तेफाक इंशाल्लाह जी। ये मैं बता रहा हूँ, 48 साल मेरी उम्र हो गई, जिंदगी गुजार दी, लाहौर के बीच में पैदा हुआ, मैंने कोई बंदा नहीं देखा कि जो इस तरह गलत रास्ते बता रहा हो। अच्छा, मतलब उल्टा अच्छा, मैंने वैसे किसी से पूछा था लाहौर में कि लाहौर वाले गलत रास्ता बताते हैं, तो मुझे एक ड्राइवर की जानिब से कहा गया था कि नहीं, वो फिर लाहौरी नहीं होगा। देखिए, बात ये है कि प्रोजेक्शन की बात है ना, कि हकीकत का इससे कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन फिर भी एक नेगेटिव इमेज जो पोर्ट्रे कर दिया गया वो कर दिया गया। सो दिस इज द वे मीडिया वर्क्स। तो जो हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज है वो पूरी दुनिया के बीच में हमने पाकिस्तान का जो इमेज प्रेजेंट किया हुआ है, बावजूद इसके कि क्राइम हमारे यहाँ नहीं है, बावजूद इसके कि नहीं है से मुराद है कि रिलेटिवली बहुत कम है, बावजूद इसके कि पाकिस्तान इन अ नंबर ऑफ वेज सस्ता मुल्क है। ये महंगा नहीं है, सस्ता मुल्क है। आप जाए ना कभी, इवन श्रीलंका जैसे मुल्क के अंदर चले जाएं, आपको पता चलेगा कि एक टाइम का खाना खाने के लिए कितने पैसे लगते हैं। पाकिस्तान के बीच में अगर कोई टूरिस्ट आता है, वो $1 के बीच में, इन $1, ये बना कोई 282 83 84 रुपए का, वो खाना यहाँ पे खा सकता है। ठीक है कि 2 3 4 5
5, 7, 8, 10 ڈالروں کے بیچ میں کوئی رہنے کی جگہ بھی اس کو جو ہے وہ مل جائے گی کہ 2,000, 2,500, 3,000 روپے کے بیچ میں. سو پاکستان ٹوریزم کے حوالے سے کنڈیوسو ملک ہے. ٹھیک ہے, کرائم بھی اتنا نہیں ہے, آپ کو سیکورٹی بھی ملتی ہے, آپ کو سیفٹی بھی ملتی ہے, اور گورنمنٹ بھی یہاں پہ رسپانسو ہے, لوگ بھی یہاں پہ فرینڈلی ہیں. لیکن اس کے باوجود ایک جو پروجیکشن ہم نے دے دیا کہ جی پاکستان انسیف کنٹری ہے, اس کو توڑنے کی ضرورت ہے. اب اس کا رزلٹ کیا نکلتا ہے؟ رزلٹ یہ نکلتا ہے کہ پاکستان میں پوری دنیا میں 2 ملین ٹورسٹ آتا ہے. فرانس میں جاتا ہے 100 ملین سے زیادہ, اسپین میں جاتا ہے 90 ملین سے زیادہ, امریکہ میں جاتا ہے 70 ملین سے زیادہ, ٹرکی کے بیچ میں جاتا ہے 60 ملین سے زیادہ, اٹلی میں جاتا ہے 57 سے 58 ملین, انڈیا میں جاتا ہے 15 سے 16 ملین. پاکستان کے بیچ میں باوجود اس کے کہ ہمارے پاس دنیا کی ہر چیز ہے, ہمارے پاس نیچر ہے جی, ہمارے پاس ہسٹری ہے, ہمارے پاس پانی ہے, ہمارے پاس کلچر ہے, ہمارے پاس مذہب ہے, پھر بھی جو ہمارے پاس ٹورسٹ آتا ہے وہ 2 ملین سے کم ہے. ہمارا جو ڈومیسٹک ٹورسٹ ہے وہ 50 ملین سے زیادہ ہے, کیونکہ وہ اس طرح کی نیگیٹیوٹی پہ یقین نہیں کرتا. جو لوگ نیگیٹیوٹی پہ یقین کرنے لگتے ہیں وہ صرف 2 ملین سے کم یہاں پہ آ رہے ہیں. تو پہلا چیلنج ہی ہے. ہاں بالکل ایسے. اچھا دوسرا یہ بھی بتائیں کہ اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ پچھلے دنوں کچھ عرصہ پہلے کا واقعہ ہے کہ مری کے حوالے سے بہت زیادہ لوگ چلے گئے اور ویدر کنڈیشن کو بھی نہیں دیکھا گیا تھا اور گاڑیوں میں ہی ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی انفارچونیٹلی. تو اس حوالے سے اب حکومت تھوڑی سی کانشیس ہے کہ جب زیادہ لوگ جا رہے ہوں تو ان کو پہلے ہی روک دیا دیکھیں جائے. بات یہ ہے, اس واقعے کا بھی لے لیں, اپنی نوعیت اور اپنی طرز کا شاید بدقسمتی سے یہ ایک پہلا واقعہ تھا. اور اس واقعے کے بیچ میں جب یہ ہوا, اس کے آپ فیکٹرز دیکھیں کہ ہوا کیا ہوا. یہ کہ برف باری بہت زیادہ اس دن ہونی تھی. ہمارا گورنمنٹ آف پنجاب کے ڈپارٹمنٹس ہیں جو کہ الرٹ جاری کرتے ہیں, الرٹ جگہ جگہ جاری تھے کہ جی بہت زیادہ برف باری ہونی ہے. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ ٹورسٹ بہت زیادہ برف باری کا سن کے کیا کرتا ہے, کیسا بہیو کرتا ہے؟ ظاہر سی بات ہے لوگ وہ ہرٹس میں جاتے ہیں, وہ زیادہ خوش ہو کے جاتے ہیں کہ سبحان اللہ برف باری کا موقع آیا. ایوری تھنگ واز فائن اینڈ اوکے. لوگ برف باری کے بیچ میں, ظاہر ہے جب برف باری بہت زیادہ ہو گئی, ان ایکسپیکٹڈلی زیادہ ہو گئی, تو ان کا وہاں سے نکلنا مشکل ہو گیا. لائنیں لگی ہوتی ہیں نا, مطلب اس برف کو ہٹایا تو نہیں جا سکتا, گاڑیوں کو اٹھا کے تو نہیں برف سائڈ پہ کی جا سکتی, تو رات انہوں نے روڈ کے اوپر ہی گزارنی تھی. بدقسمتی یہ ہوئی کہ لوگوں نے اپنی گاڑیوں کے بیچ میں ہیٹرز آن کر دیے. ان ہیٹرز کے اندر جب برف پڑی تو ان کے جو وینٹ پائپس ہیں وہ چوک ہو گئے. اچھا, اب ان وینٹ پائپس کے چوک ہونے کی وجہ سے جو اموات ہوئی, جو بدقسمت سانحہ ہوا, وہ اس وجہ سے ہوا. مطلب اور کوئی انسیڈنٹ نہیں ہوا. یہ ایک طرح سے سمجھ لیں کہ ایک چیز سے کم علمی تھی جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ہمارے ٹورسٹ جو اپنی جان سے گئے. اچھا, اس کے بعد گورنمنٹ نے کیا کچھ کیا, ابھی موجودہ حکومت اس حوالے سے کیا کر رہی ہے؟ ایک ٹورزم اویئرنیس پروگرام جو ہے گورنمنٹ نے وہ چلایا ہوا ہے. اب تک وہ 150 کے قریب سیمینارز مختلف اسکولوں میں, کالجز میں اور یونیورسٹیز میں منعقد کیے جا چکے ہیں. اور ہماری جو بھی ٹیمیں جاتی ہیں کالجز میں, اسکولوں میں, یونیورسٹیز میں, وہ جا کے بات ہی اس چیز پہ کرتی ہیں کہ جب آپ ٹورزم کر رہے ہوں تو آپ نے کس طرح اپنے آپ کو بچانا ہے. دیکھیں نا, یہ تو ایک انسیڈنٹ ہے جس کے بیچ میں لوگوں کی جان گئی. اس کے علاوہ اور بہت سارے طریقوں سے بھی تو حادثے ہو رہے ہیں. مطلب آپ یہ دیکھیں نا کہ سیلفی لینے کے لیے بہت سارے لوگ پتھروں سے پھسل رہے ہیں, اور اکثر گاڑی لے کے وہ دریا کے بیچ میں گاڑی ڈال دی, دریا میں گاڑی ڈال دی, یا ڈرائیونگ کرتے ہوئے بیٹھے اس انداز میں ہے کہ کوئی حادثہ جو ہے وہ رونما ہو گیا, یا سپیڈنگ کر رہے ہیں اور ساتھ میں وہ اس کی ویڈیو بناتے ہوئے جا رہے ہیں, حادثہ ہو گیا. تو ان تمام چیزوں کے حوالے سے جو حکومت پنجاب ہے اس کا ٹورزم اویئرنیس پروگرام چل رہا ہے, اور جگہ جگہ جا کے ہم اسی موضوع کے اوپر بات کرتے ہیں. ہماری ٹیمیں سینسٹائز کرتے ہیں لوگوں کو کہ جب وہ ٹور کے اوپر ہیں تو انہوں نے اپنے آپ کو کس طرح محفوظ رکھنا ہے, نمبر 1. نمبر 2, وہ اس چیز پہ بات کرتے ہیں کہ جب آپ ایک ٹورسٹ سائٹ کے اوپر چلے جاتے ہیں تو آپ نے کیا کچھ کرنا ہے اس ٹورسٹ سائٹ کی حفاظت کے لیے. اب مجھے یہ کہتے ہوئے دکھ ہے دوسرا کہ گورنمنٹ ایک جگہ کے اوپر جب ڈیولپمنٹ کرتی ہے نا, مثلا ڈیولپمنٹ سے مراد یہ کہ بیٹھنے کے لیے بینچ لگا دیے, تو ان بینچوں کی حفاظت کے لیے پھر 4 چوکیدار رکھنے پڑتے ہیں, ورنہ لوگ ان بینچوں کی لکڑیاں اٹھا کے لے جاتے ہیں. مطلب بینچ ایک دفعہ لگا دیں لکڑی والے, وہ نہیں ملتے پھر آپ کو. آپ بیٹھنے کے لیے کوئی سائبان بنا دیں, گزیبو ہم اسے کہتے ہیں, لکڑی کی چھتری نما بڑی خوبصورت سی چیز ہوتی ہے, بڑی جگہوں پہ گورنمنٹ آف پنجاب نے لگائے. لیکن لوگ کیا کرتے ہیں, لکڑی جلانے کے لیے, استعمال کرنے کے لیے, یا ایون کرکٹ کھیلنے کے لیے, وہ اس کا وہ پھٹی سی توڑی اور جا کے بچوں نے اسے کرکٹ کھیلنا شروع. مطلب یہ ہمارا اوور آل
हमें खुद भी नेशनल कुछ रिस्पॉन्स है। जिम्मेदारी लेनी होगी कि अक्सर मैं देखती हूँ कि हम तो अभी भी उसी जगह पे फंसे हुए हैं, पानी के कूलर लगे होते हैं और उसके गिलास के साथ चेन लगी होती है। तो कुछ हमें खुद भी जिम्मेदारी लेनी होगी कि चीज़ों को अंडरस्टैंड करना होगा कि हुकूमत ने हमें प्रोवाइड किया, हमारी फैसिलिटी के लिए किया है। कोशिश किया करें ऐसी जगहों को ख़राब भी ना किया करें, और जो जहाँ पे फिक्स किया गया है उसको वहीं पे रहने दिया करें। अच्छा, दूसरा ये भी बताएं, अब आपसे ही पूछूंगी मैं कि आपकी सबसे अच्छी लोकेशन आपको कौन सी लगती है और कहाँ सबसे ज़्यादा विजिट करते हैं आप? देखें, एज यूं समझ लें कि मेमार, हम्म। चूंकि हमारी जो लीडर हैं वो तो हमारी सीएम साहब हैं, चीफ मिनिस्टर साहब हैं, विजन उनकी तरफ से आता है, हम्म। जो जो कुछ हमने जहाँ जहाँ कुछ करना है उनकी तरफ से आता है। फिर हमारी सीनियर मिनिस्टर साहब हमारे जो टूरिज्म डिपार्टमेंट है उसकी हेड है, हमारी मिनिस्टर वो हैं, तो एक ही चीज़ को वो खुद देखती हैं। हम जितनी भी टीम आते हैं, मतलब सेक्रेटरी साहब, मैनेजिंग डायरेक्टर, डीजी, जो उनके साथ हम काम कर रहे हैं, वी आर देयर टीम। तो एज देयर टीम मेंबर, या यूं समझ लें एज ए मेमार का वर्ड इस तरह यूज किया कि हम खुद इन जगहों को जगह जगह जाके बना रहे हैं। तो इसके ऊपर अगर आप मेरी पसंदीदा लोकेशन समझें तो गर्मियों के बीच में इट इज चोड़ा, अच्छा। जो नए हमने हट्स बनाए हैं। ओके। बल्कि नहीं, शदीद गर्मी के बीच में इट इज पतियाटा। ओके। अच्छा, शदीद गर्मी के बीच, पतियाटा। क्योंकि पतियाटा ज्यादा हाइट के ऊपर है। अप्रैल, मई, जून, जुलाई, इस टाइम के ऊपर पतियाटा इज बेस्ट। हमारे हट्स हैं बड़े खूबसूरत बने हुए, वुडन हट्स हैं, और वुड एंड स्टोन के बने हुए, बिल्कुल नेचर फ्रेंडली किस्म के। अच्छा, फिर उसके बाद में जब थोड़ी सी सर्दी आने लग पड़ती है, उस वक्त फिर ये वाली जगह जो है चोड़ा, दिस इज द बेस्ट। ये पॉट्स बेहतरीन है। अच्छा, ये आपके फेवरेट हैं? और फिर सर्दियों के बीच में जब प्रॉपर सर्दी है, हाँ। उसके बीच में फिर कलर का हार और तौंसा के ऊपर नया रिजॉर्ट हमने एक बनाया है। अच्छा, ये बड़ा खूबसूरत है। कौन सा? तौंसा के ऊपर इसको डॉल्फिन रिजॉर्ट का हमने नाम दिया है, तौंसा बैराज। अच्छा अच्छा, तौंसा बैराज। कोट अब्दू इज द डिस्ट्रिक्ट। ओके ओके। तौंसा बैराज, और यहाँ पे डॉल्फिन रिजॉर्ट गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने बनाया। और उसकी वीडियोस मैं चाहूंगा कि आपके नाजरीन को देख रहे हो। और ये खिड़की से अगर आप उसको पर्दे को हटाएं तो आपको लगता है 3 फुट के फासले पे इंडस बह रहा है। 3 फुट के फासले पे खिड़की से आपको दरिया नजर आता है, दरमियान वाली जो जगह वो नजर नहीं आती। अब मैं जरूर विजिट करूंगी आप इसको। जरूर विजिट भी करें, और ये वीडियोस लोगों को दिखाएं भी, जरूर दे वुड दिखाएं। लव इट इंशाल्लाह। ओके ओके जी, ये तो बहुत अच्छी बात है। और डीजी खान का जाहिर सी बात है तौंसा उसके बहुत ही करीब भी होता है, तो मैं उसको ज़रूर विजिट करूंगी। अभी नाजरीन हम जाते हैं एक छोटी सी ब्रेक पे, ब्रेक से वापस आएंगे तो कॉन्वर्सेशन को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, हमारे साथ आसिम रज़ा साहब मौजूद हैं, उनसे कर रहे हैं हम कॉन्वर्सेशन। अच्छा सर, ये तो आपकी थी फेवरेट जगह, लेकिन अक्सर लोग जाते हैं तो मेरा तो यही होता है, जब तक रहने की जगह कंफर्टेबल ना हो मैं एंजॉय नहीं कर पाती। मैं बड़ा वापस आने का मैं कहती हूँ जल्दी से पैक करो बैग और फिर वापस चलते हैं। तो कंफर्टेबल जो रहने का, दूसरा ये होता है कि होटलों के जो किराए होते हैं वो भी बहुत ज़्यादा होते हैं, लोग शिकायत कर रहे होते हैं, खाने पीने की अशिया उनकी कीमतों में भी वो भी आसमान को छू रही होती हैं। तो जो सियाह जाते हैं उनकी वीडियोस ये भी आ रही होती हैं कि बड़े परेशान हैं हम, ये तो क्या हो गया हमारे साथ, हम तो ये इमेजिन करके आए थे, यहाँ तो कुछ और सोच से ऊपर है। अच्छा, जो गवर्नमेंट के रिजॉर्ट्स हैं ना, हुकूमत पंजाब के जो टूरिज्म के रिजॉर्ट्स हैं, जितनी भी जगह हैं, नंबर 1 की वो म्यारी हैं। अभी जब हम प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं, मेरी दावत है कि हमारे किसी भी रिजॉर्ट पे जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का है, आप टूरिस्ट को भेज दें, और अभी भेज दें, वो वहाँ पे जाएं, रहें, खाएं पिएं, और वो उसको एंजॉय करेंगे इंशाल्लाह ताला। अच्छा। साफ सुथरी अच्छी लोकेशन उनको मिलेगी, और मुनासिब निर्खों के ऊपर, मुनासिब रेट्स के ऊपर उनको फैसिलिटेशन जो है वो ओवरऑल मिल जाएगी। अच्छा, लेकिन एक चीज़ और है दूसरा, वो चीज़ ये है कि ज़ाहिर टूरिस्ट स्पॉट्स ऐसे होते हैं जो बड़े फार फ्लंग एरियाज के बीच में बने हुए होते हैं, इनके ऊपर कॉस्ट ऑफ मेंटेनेंस वैसे ही ज़्यादा है, वैसे ही ज़्यादा है। बस देखें ना, एक फॉर इंस्टेंस कि एक होटल ऐसा है जिसके बीच में 50 कमरे हैं, और वो एक ही जगह के ऊपर लोकेटेड है। इसको अगर आप कंपेयर करें, एक रिजॉर्ट ऐसा है जिसके बीच में छोटे छोटे पॉड्स बने हुए हैं, वो टोटल 10-11 हैं। तो जो 10-11 पॉड्स वाली जगह है उसकी मेंटेनेंस कॉस्ट ऑब्वियसली ज़्यादा होगी, उसकी ऑपरेशनल कॉस्ट ऑब्वियसली जो है वो ज़्यादा होगी। अच्छा, टूरिज्म ओवरऑल पाकिस्तान के बीच में महंगा नहीं है।
اگر آپ اس کو کمپیئر کریں کسی بھی دوسری چیز کے ساتھ, دیکھیں لوگ ایک دفعہ کھانا کھانے کے لیے نکلتے ہیں, آپ فیملی کے ساتھ کھانا کھانے کے لیے نکلتی ہیں, مجھے بتائیں لاہور کے اندر کوئی 2 4 5 دوست ہوں یا فیملی ممبرز ہوں تو تقریباً کتنے پیسے خرچ ہو جاتے ہیں؟ اب فیملی ممبرز ہوں تو ظاہر سی بات ہے 25-30 تک تو لگ ہی 25-30 تو آپ نے بہت لگا دیا, چلیں اوکے فائن ود اٹ, ہاں 25-30 تک اگر آپ کے ہو جاتے ہیں نا تو 25-30 ہزار کے بیچ میں آپ 2 دن 3 دن 2 دن کم سے کم کلر کہا رہے کہ کھانا کھا کے واپس آ سکتی ہیں. ہاں اب ٹوریزم سستا ہوا کہ نہیں؟ سستا ہوا ڈیفینیٹلی. مطلب پتریاٹا بھی آپ جا سکتی ہیں, صرف فیولنگز آ رہا ہے وہ اس کے علاوہ ہے. ہمارے یہاں باقی چیزیں کمپیریٹیولی مہنگی ہیں. مطلب اگر آپ ہمارے لاہور کے بیچ میں بھی کھانوں کے پیٹرن لیں, ہماری باقی سیلیبریشنز لیں, وہ مہنگی ہیں. ہمارا لباس دیکھ لیں وہ مہنگا ہے, کپڑے جوتے یہ سب بہت مہنگے ہیں. ان کے مقابلے میں اگر آپ ٹوریزم کی بات کریں یا پھلوں کی بات کریں جو اوورال پاکستان میں ملتے ہیں, ان کے نرخ زیادہ نہیں ہے. کوئی آدمی اگر مطلب جس طرح میں نے آپ کو پہلے جب انٹرنیشنل ٹوریزم میں بات کر رہا تھا میں نے بتایا کہ یہ تو آپ کی اپنی چوائسیز ہیں. آپ 3-4 ہزار روپے کے اندر بھی مری میں کمرہ لینا چاہیں تو ملتا ہے. کلر کہار میں کچھ 6-7 ہزار روپے کے اندر گورنمنٹ آف پنجاب کا جو بالکل لیک فیسنگ ریزورٹ ہے اس کے کمرے آپ کو اویلیبل ہیں, اور وہ بڑے ہی خوبصورت کمرے ہیں. وہاں پہ آپ کی پوری فیملی 4-5-6 لوگ آرام سے رہ سکتے ہیں. اچھا دوسرا یہ بھی بتائیں کہ اکثر ہم یہ کہتے ہیں کہ ان امپلائمنٹ ہے, نوجوانوں کی شکایت یہ بڑی ہوتی ہے کہ ان امپلائمنٹ ہے, پریشان ہیں, گھبرائے ہوئے ہیں. تو اس ڈپارٹمنٹ میں ایز اے ٹور گائیڈ کے طور پر امپلائمنٹ یا کچھ اس طرح کا بھی کریٹ کیا جا رہا ہے کہ نوجوان جو ہیں وہ اس سے ذرا فائدہ اٹھا سکیں؟ ڈپارٹمنٹ میں نہیں آنا. دیکھیں گورنمنٹ یا کوئی بھی ملک ہمیشہ یہ چاہے گا کہ ان کی یوتھ سکل لے اور اس کے بعد خود امپلائمنٹ کی اپرچونٹیز جنریٹ کرے, وہ خود اپنا کام شروع کرے انڈیپینڈنٹلی, بجائے اس کے کہ وہ حکومت کی طرف دیکھیں کہ حکومت ان کو روزگار دے. حکومت نہیں دے سکتی روزگار, وہ خود اپنی کمپنی بنائیں, اپنا ادارہ بنائیں, 4 بندوں کو اپنے ساتھ رکھیں اور کام شروع کر دیں. تو اس حوالے سے ہمارے پاس گورنمنٹ کا انسٹیٹیوٹ ہے ایتھم جس کا نام ہے, انسٹیٹیوٹ آف ٹورزم اینڈ ہوٹل مینجمنٹ. یہ ہر سال اسکل ڈیولپمنٹ کے اوپر کام کرتا ہے. اس کے اندر ہاؤس کیپنگ کے, بیکنگ کے, کوکنگ کے مختلف کورسز کروائے جاتے ہیں. ہزاروں بچے بچیاں جو ہیں وہ یہاں سے نکلتے ہیں. اگر اس ایک ادارے کی بات کروں, یہ لاہور کے اندر بھی اس کی برانچز ہیں, اس کی پنڈی کے اندر بھی ہیں, فیصل آباد کے اندر بھی ہے, گجرانوالہ ہے. تو ایک سال میں ہزاروں بچے جو ہیں وہ اس ادارے سے ایک سے نکلتے ہیں. اسی طریقے سے پرائیویٹ سیکٹر میں کوتھم بہت اچھا کام کر رہا ہے, احمد شفیق صاحب بہت اچھا اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. تو پرائیویٹ سیکٹر کے اوپر بھی, گورنمنٹ سیکٹر کے سطح کے اوپر بھی اسکل دینے والے ادارے موجود ہیں. اب یوتھ نے کرنا کیا ہے, انہوں نے صرف چننا ہے ہاسپٹیلٹی اینڈ ٹورزم سیکٹر کو. اس میں بہت زیادہ ابھی اسپیس موجود ہے. پوری دنیا کے بیچ میں جی ڈی پی کے اندر جو کنٹریبیوشن ہے ہاسپٹیلٹی سیکٹر کی وہ ہے 10%. پاکستان میں بھی یہ صرف 5% ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ 5% مزید اس کو اوپر لے جانے کا اسپیس ہمارے پاس موجود ہے, اور آٹومیٹکلی وہ اسکل لیبر نے آ کے اس کو جو ہے وہ فل کرنا ہے. یوتھ کو میں سننے والوں کو یہی کہوں گا کہ اپنا اسکل سیکھیں اور اس کے بعد اپنا بزنس کرنے کی طرف آئیں, خود اپنا کام کریں. اوکے اچھا سر, دوسرا یہ بھی بتائیں, قدرتی آفات, ظاہر سی بات ہے میں بار بار یہی بات کر رہی ہوں کہ اگر ان کیس وہاں پہ لوگ موجود ہیں, ہم نے بہت سی انفارچونیٹلی ایسی ویڈیوز دیکھی ہیں کہ وہاں پہ لوگ گھنٹوں ٹھہرے رہتے ہیں مدد کے لیے, لیکن کوئی مدد نہیں آتی اور وہ اسی میں ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو انخلاء کے لیے کیا اقدامات کیے جاتے ہیں کہ ان کیس اگر وہاں پہ پہنچ بھی گئے ہیں ٹورسٹ تو کوئی ایسی آفات کوئی ہو جاتا ہے, حادثہ ہو جاتا ہے, پرابلم ہو جاتی ہے, تو انخلاء کے لیے کچھ اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ دیکھیں میں صرف گورنمنٹ آف پنجاب کے حوالے سے بات کروں گا. آپ جن انسیڈنٹس کو ریفر کر رہی ہیں وہ پنجاب سے باہر جو ہے وہ ہوئے. گورنمنٹ آف پنجاب فلی طور پر اکوپڈ ہے. 1122 ادارہ وہ فلی طور پر اکوپڈ ہے. پھر ہوم ڈپارٹمنٹ مختلف طرح سے, سول ڈیفنس ڈپارٹمنٹ ان کا مختلف طرح سے اس پہ کام کر رہا ہے, اور انہوں نے تو بلکہ کواد کاپٹرز اور اس طرح کے اور جو اکوپمنٹ وہ بھی لیا ہوا ہے تاکہ لوگ اگر کسی جگہ پہ پھنس جائیں تو ان کو جو ہے وہ ریسکیو کیا جا سکے. میں بلکہ آپ سے یہ ریکویسٹ بھی کروں گا کہ ایمرجنسی رسپانس کے لیے آپ جو ڈی جی صاحب ہیں پنجاب ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے, ان کو ایک دفعہ ضرور مدعو کریں. وہ ڈیٹیل میں اس پہ بات کریں گے. اور 1122 کے جو ڈی جی صاحب ہیں ان کو ضرور مدعو کریں, وہ اس کے اوپر بات کریں گے. سول ڈیفنس کے ڈائریکٹر صاحب کو ضرور مدعو کریں. 3 ادارے پرٹیکولرلی اسی فیلڈ کے اوپر کام کر رہے ہیں کہ پنجاب کے بیچ میں اگر کوئی ایمرجنسی کے اندر پھنس گیا, کوئی ٹورسٹ پھنس گیا یا کوئی اور عام انسان پھنس گیا, تو اس کی مدد کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ ٹورزم ڈپارٹمنٹ نے بھی اپنی ٹورزم پولیس جو ہے
وہ تعینات کی ہوئی ہے مری کے اندر بھی اور مختلف جگہوں کے اوپر بھی، جو ہر ٹائم ہیلپ کے لیے موجود ہے۔ اچھا، دوسرا سر یہ بھی بتائیں کہ اکثر ہم کہتے ہیں کہ سیاحوں کی جو جان و مال ہے وہ ظاہر سی بات ہے اس کی حفاظت کی ذمہ داری حکومت کی رسپانسبلٹی تو ہے، دوسرا یہ کہ ہم کیا یہ یقین دلانے میں کامیاب ہوئے ہیں کہ پاکستان ایک پرامن ملک ہے، اور تاکہ کیونکہ ابھی بھی ہمارا کہیں نہ کہیں ہمارا امیج، اور جب بھی میں کبھی باہر والے لوگوں کے ساتھ میری پہلی کمیونیکیشن یا کوئی بھی کانورسیشن ہوتی ہے تو ان کا پہلا کویسچن یہی ہوتا ہے حالات ٹھیک ہیں؟ دیکھیے بات یہ ہے، یہ یقین گورنمنٹ دلا ہی نہیں سکتی، یہ یقین وہی دلائے گا جس نے یہ پیڈی پروجیکشن کی ہوئی ہے۔ یہ جو بری پروجیکشن ہے یہ سوشل میڈیا اور میڈیا کے ذریعے گئی ہوئی ہے۔ مطلب گورنمنٹ نے تو کبھی جا کے نہ میڈیا کے ذریعے نہ خود اناؤنس کیا ہو کہ جی ہمارے حالات بہت خراب ہیں، کبھی کسی گورنمنٹ کے ترجمان نے ایسی بات کی ہے؟ نہیں۔ یہ تو سوشل میڈیا اور میڈیا کے ذریعے ایک بلا وجہ کا ایک برا امیج ہے جو انٹرنیشنل سطح کے اوپر پاکستان کا پھیلا گیا۔ دیکھیں اس کی ریزن کیا ہے، آپ آج بھی سوشل میڈیا اٹھائیں، ابھی بھی اٹھائیں، آپ کو اس کے بیچ میں سٹوریز چلتی ہوئی نظر آئیں گی کہ فلان جگہ کے اوپر 3 بچے جو ہیں ان کی ماں نے ان کو پوائزن کر دیا، فلان جگہ کے اوپر یہ ایک حادثہ ہو گیا، فلان جگہ پہ ایک چور آیا اس نے یہ کیا، اور یہ پورا دن یہ ویڈیوز ہمارے سوشل میڈیا پہ ایک دوسری تیسری چوتھی پانچویں جگہ پہ جو وہ گردش کرتی رہتی ہیں۔ اب ہوتا یہ ہے کہ جو باہر والے ہیں، جو باہر کی دنیا ہے، وہ ہمیں گیج کرتی ہے ہمارے سوشل میڈیا اور اس طرح کی پلیٹ فارمز کے ذریعے۔ جب ہمارے اس طرح کی پلیٹ فارمز کے اوپر چل ہی اس طرح کی چیزیں رہی ہوں گی تو کیا ہماری پرسیپشن ہوگی؟ اچھا، اس میں خوش نصیبی یہ ہے کہ آپ جیسے لوگ، آپ جیسے چینلز، آپ جیسے پروگرام جو مثبت ایک امیجنگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس طرح آج ہم بیٹھے ہوئے بات کر رہے ہیں، ہم پاکستان کے ایک پنجاب کے ایک مثبت امیج کی بات کر رہے ہیں نا، تو یہ وہ ذریعہ ہے جس کے ذریعے حالات کو اور چیزوں کو بہتر کیا جا سکتا ہے۔ بس ہم نے ملٹی پلائی کرنا ہے۔ دیکھیں جی، وہ لوگ جو نیگیٹیوٹی پھیلا رہے ہیں بالمقابلہ وہ لوگ آپ جیسے جو پازیٹیوٹی پھیلا رہے ہیں، یہ جنگ ہے، یہ جنگ ہم سب نے مل کے لڑنی ہے۔ ہم جہاں بیٹھتے ہیں ہم نے بات کرنی ہے پاکستان کے سافٹ امیج کی اور حقیقت بیان کرنی ہے کہ پاکستان نہ کرائم کے حوالے سے نہ ٹیررزم کے حوالے سے خطرناک ملک ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے ناظرین، ابھی ہم جاتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ، بریک سے واپس آئیں گے تو کانورسیشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم بات کریں سیاحت کے اوپر اور ہمارے ساتھ عاصم رضا صاحب موجود ہیں۔ اچھا سر، یہ بھی بتائیں، جنوبی پنجاب کے لوگوں کا اکثر گلہ رہتا ہے کہ قریب قریب کوئی جگہ نہیں ہے، ایک فورٹ منڈرو ہے وہاں جاتے ہیں بیچارے، لیکن وہاں پہ بھی بعض دفعہ سڑکوں کا مسئلہ چلتا ہے، ٹریفک بہت زیادہ سٹک ہو جاتی ہے، اس میں پریشان ہو جاتے ہیں، تو جنوبی پنجاب کی طرف کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں ایک تو گورنمنٹ انشاءاللہ تعالی جلد ہی، ویسے تو گورنمنٹ کا پہلے بھی ریزورٹ ہے ٹی ڈی سی پی کا وہاں پہ، مزید ایکٹیویٹیز انشاءاللہ تعالی جلد وہاں پہ شروع کرے گی، نمبر 1۔ دوسرے نمبر پہ راجن پور میں ماڑی ٹاپ ایک جگہ ہے، اچھا، آپ ڈیرہ غازی خان سے ہیں تو آپ کو آئیڈیا ہوگا، بڑی اونچی بلند جگہ، وہاں پہ ٹی ڈی سی پی کا ریزورٹ بن رہا ہے۔ پھر اس کے بعد میں کوٹ مٹھن میں، اچھا، یہاں پہ ٹی ڈی سی پی کا ریزورٹ پہلے سے تھا لیکن موجودہ حکومت نے کہا کہ نہیں اس کو آپ اس کو رینوویٹ کریں، کیونکہ وہاں پہ خواجہ غلام فرید صاحب کا دربار ہے، لوگ وہاں پہ آتے ہیں اور دریائے پنجنت بھی وہاں کے نزدیک ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ کام کیا جا رہا ہے۔ پھر بہاول پور اور دراوڑ کے بیچ میں ٹی ڈی سی پی کا ریزورٹ پہلے سے موجود تھا، یہاں پہ اس ریزورٹ کو بھی اپ گریڈ کر دیا گیا ہے۔ یہاں پہ جیپ ریلی فروری میں ایک ہمیشہ سے منعقد ہو رہی ہے 2005 سے، لیکن اس سال انشاءاللہ تعالیٰ گورنمنٹ آف پنجاب یہاں پہ ایک سفاری بھی شروع کرنے لگی ہے۔ اچھا، سفاری اور جیپ ریلی کے اندر فرق یہ ہے کہ جیپ ریلی میں گاڑیاں بھگاتے ہیں وہ جو ریسرز ہوتے ہیں جن کو بھگانی آتی ہیں، اور سفاری کے بیچ میں ہم جیسے لوگ جنہیں گاڑی پراپر ویسی نہیں چلانی آتی لیکن وہ چاہتے ہیں کہ جو ریت پہ گاڑی کی ایک فیل ہے ڈرائیو کی وہ بھی لیں، تو وہ یہاں پہ آ کے ہمارے پاس ٹھہرا کریں گے اور ان کو ایک موقع ملے گا کہ ایک کوئی 28-30 کلومیٹر کا لوپ جو ہے وہ ڈیولپ کیا جا رہا ہے، اس کے اوپر وہ ریت کے اوپر گاڑیاں بھی چلائیں گے، صحرا کے لوگ کیسے رہتے ہیں، کیا کھاتے پیتے ہیں، ان کا میوزک کیسا ہے وہ بھی ان کو دیکھنے کو ملے گا۔ اور صحرا کی رات ویسے بہت خوبصورت ہے، وہ جب چاند پڑتا ہے، چاندنی اس کے اوپر پڑتی ہے تو بالکل چمکتی ہے، وہ لٹ ہو جاتا ہے صحرا،
تو اس کا موقع انشاءاللہ تعالیٰ عنقریب ان کو ملنے والا ہے انشاءاللہ اوکے، تعالیٰ. جو جنوبی پنجاب کے لوگ ہیں ان کا بھی گلہ عنقریب دور ہونے والا ہے کہ وہاں پہ اتنے اچھا کام ہو رہا ہے، آپ ضرور وزٹ بھی کیجئے گا. اچھا دوسرا یہ بھی بتائیں، ہم لاہور میں بیٹھے ہوئے ہیں تو لاہور کو کیسے بھول سکتے ہیں؟ لاہور کو تو ڈیفینیٹلی نہیں بھول سکتے. لاہور میں کیا کام ہو رہا ہے؟ دیکھیں لاہور کے بیچ میں ایک تو لاہور کے بالکل ساتھ جلو پارک ہے، اس کے بیچ میں بڑا ہی خوبصورت ایک ریزورٹ جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے. میڈم مریم خود بڑا اس کو میڈم مریم اورنگزیب صاحبہ پرسنلی اس کے ڈیزائنز کو بھی اور اس کے تمام چیزوں کو دیکھ رہی ہیں. ویسے تمام ریزورٹس اور تمام چیزوں کو وہ دیکھتی ہیں، لیکن اس کے اوپر چونکہ لاہور کے اندر ہے تو بہت زیادہ فوکس ہے. اس کے اوپر ایک ولیج تھیم بھی جو ہے وہ دی جا رہی ہے، اور یہاں پہ شیلیز، ہٹس، ریسٹورنٹ، بڑا خوبصورت یعنی کہ ایک ریزورٹ ہے لاہور کے بالکل نزدیک. اچھا دوسرے نمبر پر لاہور میں ایک لائٹ اینڈ ساؤنڈ شو تیار کیا گیا ہے. یہ جس طرح ہمارا جو شاہی قلعہ ہے اس کے اندر ایک اپنا پروگرام وال سٹی اتھارٹی والے کرتے ہیں، اس کے ساتھ ہی کلب کر کے اس کا جو عالمگیری گیٹ ہے اس پہ لائٹ اینڈ ساؤنڈ شو کوئی آدھے گھنٹے کا یہ پروگرام ہے بن چکا ہے. وہ سپٹمبر مڈ سے انشاءاللہ تعالیٰ اس کو ہم سٹارٹ کر دیں گے جب موسم ذرا ریلیٹیولی بہتر ہو جائے گا. وہ بیسیکلی ہے کچھ یوں اس طرح کا پروگرام کہ قلعہ روشنیوں کے ذریعے جو شاہی قلعہ ہے وہ خود لاہور کی کہانی سناتا ہوا نظر آئے گا. اچھا، اور وہ اتنا خوبصورت لٹ ہو جاتا ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. ویڈیوز میں دکھایا جا سکتا ہے، آپ ناظرین اس کو دیکھ بھی رہے ہوں گے ویڈیوز کے ذریعے. وہ بڑی خوبصورت ایک ایڈیشن ہے لاہور کے اندر. اسی طریقے سے لاہور کے بیچ میں ایک تھیمیٹک پارک جو ہے اس کا منصوبہ جو ہے وہ چل رہا ہے، اس کی فیزیبلٹی کروا لی گئی ہے، اور بڑا ایک 200 ایکڑ کے اوپر یہ پارک جو ہے بنایا جا رہا ہے. تو موجودہ حکومت اس حوالے سے بھی بڑا کنسرن ہے کہ لاہور کا ٹورزم کس طریقے سے پروموٹ کیا جائے. لاہور کا ٹورزم کس طریقے ابھی جو میں باتیں کر رہا ہوں صرف میں کر رہا ہوں ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن کی. اگر ہم اس میں آرکیولوجی ایڈ کر دیں، میوزیم ایڈ کر دیں، کیونکہ ان کے سربراہان علیحدہ ہیں وہ بھی ٹورزم کے ونگز، لیکن اس کے سربراہان علیحدہ ہیں. اگر ہم ان چیزوں کو ایڈ کریں تو باتیں اور کام اتنے زیادہ ہو جائیں گے کہ ہم ایک مہینے کا پروگرام یہاں پہ بیٹھ کے کر سکتے ہیں. کیا بات ہے. اچھا دوسرا یہ بھی بتائیں کہ چھانگا مانگا کے حوالے سے کیا کوئی اپڈیٹ ہے؟ چھانگا مانگا لاہور سے کوئی 45-50 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، بڑا خوبصورت جنگل ہے. اس میں 2 میگا پروجیکٹس ہیں جی. ایک پروجیکٹ ہے جس کو فارسٹری ڈپارٹمنٹ اور وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ کر رہا ہے، بلینز کا پروجیکٹ ہے. ان کی بڑی خوبصورت ٹرین بھی یہاں پہ آ رہی ہے، بوٹنگ بھی آ رہی ہے، رہنے کی جگہیں بھی آ رہی ہیں. اور ایک پروجیکٹ ہے جو ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن آف پنجاب کر رہی ہے، جو ٹی ڈی سی پی کا پروجیکٹ ہے. یہ بیسیکلی رہنے، کھانے پینے اور ایڈونچر کرنے والا ہے. یعنی یہاں پہ آپ جا کے رہنا چاہیں، اگر آپ 5 اسٹار اسٹائل کے کمروں میں رہنا چاہیں تو وہ بھی اویلیبل ہیں. اگر آپ گوپا کے اندر رہنا چاہیں مٹی کے، وہ بھی اویلیبل ہیں. اگر آپ کہیں کہ نہیں جی ہمیں رہنا ہے بانسوں کے بنے ہوئے گھر میں اور ٹری ہاؤسز میں تو وہ بھی جو ہے وہ اویلیبل ہوں گے. اگر آپ چاہ رہے ہوں کہ آپ درخت کے اوپر بیٹھ کے سٹنگ ڈیک کے اوپر چائے پئیں شام کی، وہ بھی اویلیبل ہوگا. اگر آپ زپ لائن لینا چاہیں تو وہ بھی یہاں پہ اویلیبل ہے، اور 2 سے 3 ماہ کے اندر ان شاء اللہ تعالیٰ کھل جائے گا یہ والا جو ہمارا پروجیکٹ ہے. چلیے یہ تو کیا بات ہے، 2-3 ماہ میں یہ پروجیکٹ کھل جائے گا. اچھا دوسرا یہ بھی بتائیں کہ کچھ سائٹس ایسی ہیں جو بین الاقوامی سیاح ہیں ان کی نظروں سے اوجھل ہے. اکثر کہا جاتا ہے کہ بار بار کوئی تصویر دیکھی جائے تو چند خوبیاں تو ہم اس میں بھی نکال لیتے ہیں. تو اس حوالے سے کیا کیا جا رہا ہے؟ کچھ ایسا کیا جا رہا ہے، اقدامات کیے جا رہے ہیں کہ وہ سائٹس بھی دنیا کو دکھائی جائیں؟ کوئی سوشل میڈیا کے تھرو اگر نیگیٹو پروپاگینڈا ہوتا ہے تو ہم اس کو پازیٹیولی کیسے آگے لے کے چل سکتے ہیں؟ دیکھیے گورنمنٹ آف پنجاب اس کے حوالے سے بڑی کنسرن ہے. اور سپٹمبر میں جب میں نے جوائن کیا ٹی ڈی سی پی میں تو میڈم مریم صاحبہ نے، میڈم مریم اورنگزیب صاحبہ نے جو سب سے پہلی ڈائریکشن دی وہ یہی تھی کہ آپ اپنا ایک سوشل میڈیا ونگ جو ہے وہ کھڑا کریں. وہ ونگ کھڑا کیا گیا اور اس کے بعد میں تھاؤزنڈز اینڈ تھاؤزنڈز آف ویڈیوز، ریلز، تصاویر اور شارٹ فلمز اور ڈاکومنٹریز یہ بنا کے اور اس کو سوشل میڈیا کے پیجز کے اوپر ڈال دیا گیا. ہمارے ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن آف پنجاب کے فیس بک پہ بھی پیجز ہیں، انسٹاگرام کے اوپر بھی ہیں، ٹک ٹاک پہ بھی ہیں. آپ جسٹ اس کو گوگل کریں، کلک کریں اور آپ کو چیزیں ہوتی ہوئی نظر آ جائیں گی. تو بڑا ایک ایکٹیو اور وائبرنٹ سوشل میڈیا ونگ ہے ہمارا جو کہ ان چیزوں کے اوپر کام کرتا ہے. دوسری چیز جس کے اوپر ہم نے کام کرنا شروع کر دیا وہ یہی ہے کہ ہم نے خود آنا جانا شروع کر دیا ان پروگرامز میں جن میں آپ جیسے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں اور بات کر رہے ہوتے ہیں، جو پاکستان کا ایک مثبت امیج جو ہے وہ پروجیکٹ کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں. اچھا تیسرے نمبر پہ ہم اسکولوں اور کالجز میں جب جاتے ہیں، سیمینار جب کرتے ہیں تو وہاں پہ بھی پنجاب کے بیچ میں پاکستان میں جو کچھ ہے وہ پروجیکٹ کیا جاتا ہے. چوتھے نمبر پہ ہم نے اسپیشل ڈاکومنٹریز جو ہیں وہ بنائی ہیں اور مزید بن رہی ہیں.
پکچرز بنائی ہیں اور مزید بن رہی ہیں جن کو بھیجا جا رہا ہے پوری دنیا میں پاکستان کے جو سفارت خانے ہیں وہاں پہ، تاکہ وہاں پہ جا کے ان کو پلیس کر دیا جائے اور باہر کے رہنے والوں کو وہ تمام چیزیں جب وہ نظر آ جائیں، باہر کے رہنے والوں کو وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ نظر آ جائیں۔ اچھا، دوسرا یہ بھی بتائیں کہ مقامی افراد جو جہاں پہ ہم جاتے ہیں وزٹ کرنے کے لیے، خاص کر جو باہر سے ٹورسٹ آتے ہیں، خاص کر فیمیلز جو آتی ہیں، تو اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ ہراسمنٹ کے بھی کیسز سامنے آ رہے ہوتے ہیں، ویڈیوز یا پکچرز میں نظر آ رہا ہوتا ہے۔ اگر وہ نہیں بھی ہوتا تو کہیں نہ کہیں ہم اس ریالٹی کو اگنور نہیں کرتے، یہ ایگزسٹ کرتی ہے۔ تو اس حوالے سے بھی کوئی مقامی افراد یا لوگوں کو کوئی اویئرنیس دی جا رہی ہے کہ جو لوگ آتے ہیں ان کو کس طرح سے ٹریٹ کرنا ہے، خاتون کو کس طرح سے ٹریٹ کرنا ہے؟ نہیں یسرا مجھے اس میں ود رسپیکٹ مجھے اس سے ڈفر کرنے دیں، یہ پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے، مطلب دیکھیں نا پاکستان کے بیچ میں تو جتنی بھی ٹورسٹ سائٹس ہیں ان کی تو روزی روٹی ٹورزم کے اوپر چلتی ہے، مقامی افراد کی طرف سے ہراسمنٹ نہیں ہے، اچھا، مطلب آپ اگر ایکسپلور بھی کریں تو میری نظر میں تو کوئی ایک آدھا واقعہ بھی نہیں گزرا جس کے بیچ میں کسی مقامی کی طرف سے ہراسمنٹ ہو، اگر ہوگی بھی تو وہ شاید اتنی زیادہ یوں سمجھ لیں کہ کم ہیں کہ وہ اگنوریبل ہیں۔ ہمارا سالانہ جو ڈومیسٹک ٹورزم ہے یہ 50 ملین ہے، اچھا پرابلم کہاں ہے؟ پرابلم ہے لیکن وہ کہاں ہوتا ہے؟ وہ ٹورسٹ کی طرف سے ہی ہوتا ہے، مطلب پرابلم دراصل یہاں پہ آتا ہے کہ جس طرح چیئر لفٹ ہے، اس چیئر لفٹ کے اوپر ٹورسٹ بیٹھے ہوئے شکر ہیں، پڑیاں کا ہم نے واقعہ دیکھا تھا، بڑا برا واقعہ نظر آیا تھا اس میں، جو آئی ہوئی تھی خواتین بہت زیادہ پریشان تھی، میں ایز اے خاتون اس کو بہت زیادہ میں نے کنیکٹ بھی کیا، بہت برا بھی لگا، وہاں پہ 3-4 خواتین تھوڑا پہلے عرصے دوسرا میرے نالج میں نہیں ہے، نمبر 1، اوکے، نمبر 2 اگر اس طرح کے واقعات جس طرح میں نے پہلے کہا ہوں گے بھی تو وہ ہمارا چہرہ نہیں ہے، مطلب دیکھیں نا ہمارا چہرہ وہ ہے جو میجورٹی آف پاکستان یا میجورٹی آف پنجاب ہے، مطلب ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس طرح کے ہراسمنٹ کے واقعات پاکستان کے بیچ میں معمول ہیں یا پنجاب کے بیچ میں بھی معمول ہیں، کوئی ایک واقعہ، بلکہ آنیسٹلی اسپیکنگ ہمیں چاہیے کہ ہم اس چیز کو ایز اے کوسچن ٹیک اپ کرنے سے پہلے بھی ہم اس کو ایکسپلور کریں کہ اس طرح کے واقعات ہیں کتنے، اگر تو اس طرح کے واقعات پرسنٹیجز میں 1% سے کم ہے، مطلب ملینز آف پیپل، 50 ملین سے زیادہ ہمارا فٹ فال ہے جی، 50 ملین کا ترجمہ ہے 5 کروڑ سے زیادہ لوگ ٹورسٹ بن کے جاتے ہیں پاکستان کی مختلف سائٹس کے اوپر، اور یہ واقعہ اگر 2 4 5 8 10 جس طرح آپ نے بھی 3 سے 4 لوگوں کا نام لیا تو یہ تو اتنے زیادہ یوز سمجھ لیں کہ اگنوریبل ہیں کہ ہمیں شاید اس کے اوپر بات بھی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ہوتا کیا ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ ایک سوال جب اس حوالے سے کیا جائے گا کہ جی پاکستان میں اس طرح کے ہراسمنٹ کے یا پنجاب میں یا کسی اور جگہ پہ ہراسمنٹ کے واقعات جو ہوتے ہیں وہ کیوں ہیں، تو سننے والا میرا جواب شاید نہ سنے، اس کو لگے گا ایسے کہ شاید پنجاب میں یا پاکستان میں اس طرح کے واقعات جو وہ معمول ہیں، حقیقت میں ایسا نہیں ہے، میں آپ کو نہایت دیانتداری سے بتا رہا ہوں۔ اور اگر ہم اس کے اوپر اقدامات کر رہے ہیں تو میرے خیال میں تو یہ تو بڑی پازیٹیو سائیڈ ہے کہ کچھ اچھا کر رہے ہیں ان کی سیفٹی کے لیے، سیکیورٹی کے لیے، تو اگر ہم اس کے اوپر بات کرتے ہیں تو میرا نہیں خیال کہ اس کے اوپر کوئی برائی ہے۔ میرا پوائنٹ ابھی بھی دوسرا ہے، میرا پوائنٹ یہ ہے کہ یہ پرابلم نہیں ہے پاکستان کا، یہ سر کیسے پاکستان ممکن ہے کہ پرابلم دیکھیں نہیں؟ پرابلم اگر ہے تو اس کے اوپر میں دوسرا پروگرام آپ کے ساتھ بیٹھ کے کروں گا جس کے بیچ میں آپ ان تمام واقعات کو لے کر آئیں جس میں آپ بتائیں کہ پنجاب کے بیچ میں کہاں کہاں لوکلز نے ہیراسمنٹ کی ہے۔ ٹھیک ہے، آئی وڈ لو کہ میں دوبارہ آؤں، بالکل، یہ بات ہی جب ایڈریس، وہ کہتے ہیں نا پرابلم تبھی ریزالو ہوتا ہے جب چیزیں ایڈریس ہونا شروع ہو جاتی ہیں، کیونکہ کوسچن۔ میرے علم کے مطابق، اور میرا علم ہمیشہ سبجیکٹ ٹو مائی نالج، یہ غلط ہو سکتا ہے، مطلب ہو سکتا ہے کہ میری پرسیپشن ٹوٹلی غلط ہو، لیکن جو میری پرسیپشن ہے وہ یہ ہے کہ پنجاب کے بیچ میں یا ایون پورے پاکستان کے بیچ میں بھی ہراسمنٹ کے مقامی افراد کی طرف سے جہاں پہ لوگ جاتے ہیں ٹورسٹ بن کے، ہراسمنٹ کے واقعات نہیں ہیں۔ میں اپنی ماں بہن بیٹیوں کے ساتھ نہایت سیفلی ٹریول کرنا پریفر کرتا ہوں ان تمام جگہوں پہ۔ آج اگر بیٹھ کے میں ایک بات کر رہا ہوں اتنی کنوکشن کے ساتھ تو اس لیے کہ میں خود بھی ایز اے ٹورسٹ، مجھے کوئی کہے اپنی بہن کے ساتھ جانا ہے، بیوی کے ساتھ جانا ہے، میں نے کبھی تردد نہیں کیا، آئی آلویز گو، کیونکہ میرے دل میں یہ تاثر ہے کہ کبھی ایسا واقعات وہاں پہ ایسا مقامی افراد کی طرف سے نہیں ہوتا، کوئی ہراسمنٹ کے واقعات نہیں ہوتے، اور اگر ہوتے بھی ہیں تو یہ تعداد میں اتنے کم ہیں کہ شاید یہ ان پہ ڈسکس بھی نہیں ہونا چاہیے، اتنے نیگلیجبل ہے، یہ ہمارا ایشو نہیں ہے، یہ ہمارا پرابلم نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے اوپر ایک اور پروگرام کریں گے، اس میں یہ چیزیں ہم کریں گے بشرطے کہ
اس سے پہلے ہم ڈیٹا کی مدد سے اس نتیجے پر پہنچ گئے ضرور کہ یہ پرابلم کے طور پہ ایگزسٹ کرتے ہیں. اوکے We'll جی speak on it. اوکے بہت شکریہ عاصم رضا صاحب آپ کا آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا ہے ناظرین آپ نے بھی کانورسیشن سنی ہے ڈیفینیٹلی آپ بھی ان سائٹس کو وزٹ کریں جو سر نے بتائی ہیں آپ انجوائے کریں لیکن یہ ہے کہ ساتھ ہی ساتھ اپنے ملک کا خیال ضرور رکھیں اس کو گندا نہ کریں گندگی نہ پھیلائیں ریپرز نہ پھینکیں ابھی ہم جاتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ بریک سے واپس آئیں گے تو نئے مہمان کا آپ سے تعارف کروائیں گے ہمارے ساتھ رہیے گا ویلکم بیک ناظرین اس سے پہلے ہم بات کر رہے تھے سیاحتی مقامات کے اوپر ابھی تھوڑی سی بات کریں گے ایک اور اچیومنٹ کے اوپر کہ پاکستان کی طرف سے نمائندگی کی گئی اور ظاہر سی بات ہے ہم کہتے ہیں کہ اگر ترقی کرنی ہے تو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں ہمیں آگے بڑھنا ہوگا اور ہمارے نوجوانوں نے اس کو سیریس لے لیا خاص کر جو ابھی کہتے ہیں کہ آئی ٹی کا دور ہے اے آئی کا دور ہے آئی ٹی اور اے آئی کو اگنور بھی نہیں کیا جا سکتا ظاہر سی بات ہے وقت کی ضرورت ہے اور آگے جیسے جیسے ہم جاتے جا رہے ہیں تو چیزیں اسی کے ساتھ ہی آگے بڑھ رہی ہیں تو ہمیں اے آئی اور آئی ٹی میں ظاہر سی بات ہے کچھ نہ کچھ کر کے دکھانا ہوگا ہمارا نیبر کنٹری انڈیا بھی آئی ٹی میں بہت زیادہ آگے بڑھ رہا ہے تو ہمیں بھی اس کے اوپر کام کرنا ہوگا اور اب تو کہتے ہیں کہ اگلا زمانہ ہی اے آئی اور آئی ٹی کا ہوگا ایسے ہی ہمارے ساتھ کمپیوٹر سائنس کے ایک طالب علم موجود ہیں جنہوں نے انٹرنیشنلی پاکستان کو ریپرزینٹ کیا ہے اور دوسرا انہوں نے اے آئی کے ذریعے سیٹلائٹ امیج کے ذریعے وہ ویدر کنڈیشن کو پریڈکٹ کر سکتے ہیں بلڈنگز کے ویدر کو بھی پریڈکٹ کر سکتے ہیں تو یہ جنیوا گئے جنیوا میں جا کے انہوں نے 270 کے قریب ٹیموں میں سے یہ کمپٹیشن ون کیا جو کہ باعث فخر ہے پاکستان کے لیے ظاہر سی بات ہے ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو ہمارے ایسے اسٹار ہیں پاکستان کے ان کو پروموٹ کیا جائے ان کو آگے لایا جائے اور ان کی حوصلہ افزائی کی جائے ہمارے لیے بھی ظاہر سی بات ہے بہت ہی فخر کی بات ہوتی ہے اور ان کا چیچا وطنی سے تعلق ہے اور ایک اتنے چھوٹے سے سٹی سے آ کے اتنے بڑے بڑے ڈریمز ہیں ان کے اور اتنے بڑے بڑے وہ کام کر رہے ہیں وہ خود ہی بتائیں گے زیادہ بہتر طریقے سے وہ کہتے ہیں نا انسان خود بتا سکتا ہے میں نے کیا کیا ہے کیا میری اچیومنٹس ہیں ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں علیون آپ کو ویلکم کرتے ہیں تھینک یو سو مچ علیون کیسے ہیں آپ الحمد للہ جی آپ سنائیں ٹھیک ہیں میں بالکل ٹھیک ہوں علیون اچھا علیون سب سے پہلے یہ بتاؤ کیا ہے اور سفر کا آغاز کیسے ہوا تھا جی کمپٹیشن کے حوالے سے بات کی جائے تو اس کا نام اے آئی اینڈ اسپیس کمپیوٹنگ چیلنج 2026 جو کہ زی جینگ لیب چائنا کی ایک ریسرچ لیب ہے انہوں نے اے آئی فار گڈ گلوبل سمٹ کے ساتھ کولیبریشن کے ساتھ یہ کمپٹیشن اناؤنس کیا جو کہ سمٹ جو کہ یونائٹڈ نیشنز آرگنائز کرتی ہے تو یہ کمپٹیشن کا آغاز جنوری 2026 سے ہوا جو 3 راؤنڈس پہ مشتمل تھا تو فرسٹ راؤنڈ پہ انہوں نے انٹرویو کویشچن آنسرنگ کی جس میں بیسیکلی انہوں نے جج کرنا تھا کہ اسٹوڈنٹس کو اس کا اے آئی کے حوالے سے نالج ہے یا پھر جس طرح کہ انہوں نے کویشچن آنسر کی تھی انٹرویو وہ پاس کیا دین سیکنڈ راؤنڈ میں انہوں نے ہمیں پریکٹیکل ورک دیا ایک ماڈل بنانے کو کہا جو بیسیکلی ان سمپل ٹرمز میں بات کروں تو بلڈنگ ڈیٹیکشن کے لیے اور اس کی انفارمیشن نکالنے کے لیے انہوں نے ماڈل کا کہا تھا کہ آپ نے وہ ماڈل بنانا ہے ود دا ہیلپ آف سیٹلائٹ امیجز تو اس میں ٹوٹل 27,000 سیٹلائٹ امیجز تھی جس پہ ماڈل ٹرین کیا اور ہم نے ایک ایسا ماڈل بنایا جو بلڈنگ ڈیٹیکشن کے ساتھ اس کی ساری انفارمیشن آپ کو دیتا تھا اس کے بعد فائنل راؤنڈ اپروکسیمیٹلی یہ مئی اور جون میں تھا تو فائنل راؤنڈ میں انہوں نے ہمیں اس کا ایڈوانس ماڈل کا ایڈوانسمنٹ کرنے کو کہا جس میں بلڈنگ ڈیٹیکشن کے ساتھ ان کا لیز سرفیس ٹمپریچر اور اس کے علاوہ ڈفرینٹ انفارمیشن ان کے اکارڈنگ جو بھی تھی ماڈلس کی ان سین ڈیٹا پہ بیکاز پہلے جو ماڈل بنا تھا وہ اوبیسلی ڈیٹا ہمارے پاس پرووائڈ تھا سب کچھ تھا لیکن اب انہوں نے ان سین ڈیٹا پہ ماڈل بنانے کو کہا تھا جو ہم نے کمپلیٹ اچھا آن یہ بھی بتاؤ اس کا انتخاب آپ نے خود کیا تھا یا انہوں نے خود کوئی چیلنج دیا تھا پرابلم دی تھی کہ اس کو ریزالو کرنا ہے آپ نے جی پرابلم انہی کی طرف سے آئی تھی مطلب ہمارا کوئی اس طرح کوئی پراپر آئیڈیا نہیں تھا انہوں نے پرابلم اسٹیٹمنٹ دی تھی انہوں نے ڈیٹا سیٹ پرووائڈ کیا تھا اور میرے ساتھ جس طرح 270+ ٹیمس تھی سب کو سیم پرابلم تھی اچھا وہ ڈفرینٹ ملکوں سے آئے ہوئے جی بالکل ایگزیکٹلی اس میں برازیل انڈیا سے ایون کے اور کافی ٹیمس تھیں اور باقی سب جو چائنا باقی جتنی بھی کنٹریز کی ٹیمس تھیں
सब PhD या प्रोफेसर्स या फिर बड़े बड़े ओके, इवन अच्छा। इवन के इंडिया की कंपनी के CEOs को फाउंडर्स वो भी आए हुए थे, इस कंपटीशन में शामिल थे। ठीक। सबसे लाइक आप कह लें कम उम्र इस तरह वो हमारी टीम में ही थे। अच्छा, क्या बात है! ये तो हमारे लिए बहुत ही फ़ख्र की बात है कि हमारे छोटे-छोटे बच्चे गए और वो विन करके आए। अच्छा, कंटिन्यू कीजिए। जी, तो फाइनल ईयर अभी मैं कंप्यूटर साइंस का स्टूडेंट हूँ, तो वहाँ पे फिर बड़ी-बड़ी टीम्स के साथ compete किया। तो बेसिकली प्रॉब्लम जो भी उन्होंने दी उसको फिर डिपेंड करता था कि आप किस अप्रोच को यूज़ करके, किन टूल्स को यूज़ करके उसको सॉल्व करते हैं। अच्छा। तो बेसिकली उसको अल्लाह का शुक्र जिस तरह सॉल्व किया और एट द एंड हम ब्रॉन्ज मेडल पाकिस्तान के लिए लेके आए। ओके, क्या बात है। अच्छा, दूसरा ये भी बताएँ, मैं अब ज़रूर ये पूछूँगी कि जब पाकिस्तान का नाम गूंजा, आपका नाम आया, तो फीलिंग्स कैसी थी? इमेजिन किया था ऐसे होगा? बिल्कुल ऐसे ही था कि अब जिस तरह जब हमारा ट्रैक 3 था हाँ। बेसिकली, सो जब हमारी अनाउंसमेंट हुई कि हमारी टीम क्लाइमेट गार्डियंस, तो जब उनका नाम अनाउंस हुआ तो मैं पाकिस्तान का फ्लैग अपने साथ लेके गया था क्या बात है! ताकि ये तो मेरे ख्याल में मेरी तो आँखें भर आती हैं, मैं शायद बहुत ज़्यादा इमोशनल हूँ, लेकिन अभी मैं बातें कर रही हूँ तो मुझे तो इतनी एक्साइटमेंट हो रही है, तो मैं वही पूछना चाह रही हूँ कि आपकी एक्साइटमेंट कैसी थी? बिल्कुल ऑब्वियसली मुझे उम्मीद थी कि इंशाल्लाह हमारी टीम जीतेगी और इसी उम्मीद की वजह से पाकिस्तान का झंडा मैं अपने साथ लेके गया। क्या बात है! और जब स्टेज पे गया तो इवन के बाकी सब कंट्रीज़ के भी स्टूडेंट्स थे वहाँ पे स्टेज पे, लेकिन किसी ने लाइक इतनी जहमत नहीं की कह लें कि अपने कंट्री का फ्लैग लेके आए, लेकिन मैं पाकिस्तान का फ्लैग लेके वहाँ पे गया और ब्रॉन्ज मेडल पाकिस्तान के लिए क्या बात है! बहुत ज़बरदस्त। मुझे तो बहुत अच्छा लगता है जब पाकिस्तान का झंडा आगे-आगे लहरा रहा होता है। डेफ़िनेटली आपको भी बहुत ज़्यादा खुशी होती होगी, और वैसे भी हम देखते हैं कि कोई भी एज़ाज़ या कोई भी अवार्ड पाकिस्तानी विन जब करते हैं, तो हम अपने चैनल्स पे जब देख रहे होते हैं, तो वो हमें एकदम से फ़ील होना शुरू हो जाता है कि हमारे घर का बच्चा गया है, और इतनी एक्साइटमेंट होती है। सब मिलके टीवी देख रहे होते हैं कि ओ देखो-देखो पाकिस्तान का नाम आ गया, ओ देखो-देखो पाकिस्तान ने पार्टिसिपेट किया। तो वो जो मोमेंट्स होते हैं ना, वो बड़े एक्साइटेड कर देती हैं, और हमारे लिए जाहिर सी बात है खुशी की बात होती है। अच्छा, दूसरा ऑन मुझे ये भी बताएं कि अगर कोई और बच्चा जो आईटी में काम कर रहे हैं वो जाना चाहें, या वो इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करना चाहें, तो वो किस तरह से कर सकते हैं कि ताकि उनको भी इंफॉर्मेशन मिले, वो भी ज़्यादा से ज़्यादा, हम जितनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन देंगे उतनी ज़्यादा अच्छी बात है, हमारे बच्चे आगे जाएंगे, पार्टिसिपेट करेंगे और इसी तरह के अवार्ड लेके आएंगे और पाकिस्तान का झंडा वहीं लहरा के आएंगे। और जैसे हम कहते हैं कि पाकिस्तान को अब जाके ईरान अमेरिका डिस्प्यूट में लोगों ने पहचाना है कि हमारा चेहरा कैसा है, तो हमारे ये भी बच्चे हमारा चेहरा है कि पाकिस्तान क्या चाहता है। जी बिल्कुल जिस तरह बताया AI फॉर गुड ग्लोबल समिट हर साल होती है इस साल 2026 में, जो कि ITU ऑर्गेनाइज करती है, इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन, जो कि यूनाइटेड नेशंस की एजेंसी है। सो इसकी कोलैबोरेशन के साथ ही ये कंपटीशन आया था, AI एंड स्पेस कंप्यूटिंग चैलेंज। तो इसकी आई थिंक डेडलाइन जो होती है वो नवंबर दिसंबर तक होती है। कंपटीशन का आगाज़ जनवरी से स्टार्ट होता है और ये जुलाई तक 3 फेजेस पे मुश्तमिल होता है, जिस तरह चलता रहता है। अच्छा, ये हर साल होता है? जी ये हर साल होता है। ओके, तो बच्चे उसमें जो अप्लाई करते हैं उसमें कोई फीस या कुछ इस तरह का होता है? नहीं ये फ्री होता है, आप बगैर किसी फीस के अप्लाई कर सकते हैं। और इस पर डिफरेंट प्राइजेस होते हैं, जिस तरह गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज, आगे कैटेगरीज डिफरेंट डिफाइन होती हैं। डिफरेंट ट्रैक्स होते हैं, जिस तरह अब 3 ट्रैक्स थे इस कंपटीशन में। पहला वाटर के रिलेटेड था, सेकंड एग्रीकल्चर के रिलेटेड, तीसरा अर्बन एरियाज के, जो कि हमारा ट्रैक था। अच्छा, हमारी आपका टीम। अर्बन एरियाज जी के। जी अर्बन अच्छा, एरियाज का। ठीक है। अच्छा, दूसरा ये भी बताएं कि जाने आने के एक्सपेंस सारे वो भी वहीं लेते हैं या आपने खुद से करने होते नहीं हैं? ये सेल्फ हमने किया था, मतलब अभी जिस तरह मैं गया था सेल्फ फंडेड था। अच्छा। गवर्नमेंट से अपील तो की थी, बट उन्होंने जिस तरह वीज़े के लिए और एक्सपेंस के लिए किया था, बट वीज़े की असिस्टेंस उन्होंने की थी। जो चेयरमैन मसूद राना है, प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम है, उनके साथ हमारी मीटिंग भी हुई थी हमारी टीम की। तो ओके। हम वहाँ पे गए थे, उनसे रिक्वेस्ट की थी कि वीज़ा की असिस्टेंस के लिए हमारे मतलब हेल्प करें, तो उन्होंने उसमें हेल्प की, और जिसकी वजह से मतलब मेरा वीज़ा लगा और मैं जनेवा गया पाकिस्तान को। ओके, ओके। हम गवर्नमेंट से भी रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर बच्चों के अंदर टैलेंट है तो उनके लिए ज़्यादा से ज़्यादा आसानियाँ पैदा की जाएं, कि ताकि जो हमारे बच्चे हैं वो जाके पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकें और इसी तरह के बहुत से अवार्ड पाकिस्तान में लेके आ सकें। अच्छा, दूसरा ये भी बताएं कि ज़ाहिर सी बात है आपका
चीचा वतनी से ताल्लुक़ है और कहा जाता है कि पाकिस्तान में साइंस के हवाले से रिसोर्सेज काफ़ी कम हैं, इतने ज़्यादा रिसोर्सेज नहीं हैं, तो आपने इतनी कम सहूलियात में रह के कैसे ये डिसाइड किया और कैसे ये आलमी संग मील तक आप पहुँचे? जी, जिस तरह बेसिकली मैं चिचा वतनी से ताल्लुक़ रखता हूँ, मैंने अपनी एफएससी मैट्रिक एफएससी वहीं से की। अच्छा। उसके बाद बैचलर्स के लिए मैं अभी इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस टेक्नोलॉजी इस्लामाबाद में फाइनल ईयर का भी स्टूडेंट हूँ, कंप्यूटर साइंस। सो ऑब्वियसली जोन सा मतलब आपको जो आपका वे होता है, जो वो आपके पास शुरू में मतलब आपके माइंड में होता है कि आपका माइंडसेट बना होता है कि आपने किस तरह आगे चलना है, किस तरह हार्ड वर्क करके जो भी अचीवमेंट्स लेनी है वो होता है। इसके अलावा यूनिवर्सिटी का काफ़ी रोल होता है कि वो मतलब आपको थोड़ा सा गाइड करती है, पाथ दिखाती है। तो बस उसी की बेस पे दूसरी दफ़ा पाकिस्तान के लिए मतलब ब्रॉन्ज मेडल, जिस तरह मैंने बताया लास्ट टाइम एक दफ़ा अप्रैल में हुआ था जेनिया ज़्यूरिख हैकाथॉन। अच्छा। तो उसमें भी पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया था। उसमें 470 प्लस टीम्स थी, उसमें ज़्यादा टीम्स थी और उसमें उन्होंने 2 हफ्तों का टाइम दिया था एक प्लेटफॉर्म बनाने के लिए। कोई भी ओपन था वो बेसिकली कि मतलब आप अपनी मर्ज़ी से जो भी आपका आइडिया है उसको लेके आएँ, प्लेटफॉर्म बनाएं, पिच करें। तो उसमें मैंने बेसिकली सेंटिनल के नाम से एक प्लेटफॉर्म बनाया था जो डिफरेंट न्यूज़ चैनल्स की कॉन्ट्रडिक्शंस फाइंड करता था। तो उसमें अल्हम्दुलिल्लाह क्यूड्रेंट की कैटेगरी में फर्स्ट पोजीशन और एपीफाई में थर्ड पोजीशन आई थी। तो उसी को फॉलो अप करते हुए अब इस दफ़ा जिनेवा में, लास्ट टाइम ज्यूरिक में था, इस दफ़ा जिनेवा में पाकिस्तान के लिए ओके। कितने लोगों की टीम थी जो वहाँ गई है जिनेवा आपके साथ? जी या ओवरऑल हाँ, आप अकेले थे या आपके साथ कोई और भी था? नहीं टीम में वैसे मैं और मेरे साथ मेरा टीममेट मशहूद राना है। अच्छा। और हम टीम क्लाइमेट गार्डियंस हमारी टीम का नाम है। बट जिनेवा मैं अकेले गया था। इवन के पाकिस्तान से भी मतलब पूरे पाकिस्तान से भी मैं ओनली रिप्रेजेंटेटिव था उधर। इवन के प्रोफेसर्स या मेंटोर्स कोई उधर, ये अनफॉर्चुनेटली मतलब बात थी कि पाकिस्तान की तरफ से वहाँ पे कोई प्रोफेसर या स्टूडेंट शामिल नहीं था। तो अच्छा। इस मतलब क्या कहा जा सकता है कि थोड़ी सी ये नाअहली है या फिर जो भी है। बिल्कुल होना चाहिए, लेकिन आप हमारे लिए काबिल फ़ख्र हैं कि आप वहाँ गए और पाकिस्तान का आपने नाम रोशन किया, वहाँ पे जाके पाकिस्तान का झंडा लेके गए। ये भी बड़ी बात है कि जहाँ पाकिस्तान नज़र आ जाए तो वहाँ मेरे ख्याल में पूरे पाकिस्तानियों की एक्साइटमेंट ही अलग होती है। अच्छा, दूसरा ये भी बताएं कि जब आप के जहन में ये ख्याल आया आपने ये करना है, तो किन किन चैलेंजेस का सामना आपको रहा? जी बिल्कुल, जिस तरह अब सबसे पहली चीज़ तो होती है कि जिस तरह 6 मंथ्स का एक मतलब बड़ा तवील अरसा होता है। तो काफ़ी लोग होते हैं वो दरमियान में ही गिव अप कर देते हैं, कहते हैं हमसे नहीं होता। अच्छा, 6 मंथ का ये जी ड्यूरेशन 6 होता है? मंथ का ड्यूरेशन था, जिसमें 3 राउंड्स थे जिस तरह बताया डिटेल के साथ। तो अब काफ़ी स्टूडेंट्स होते हैं वो बीच में गिव अप कर देते हैं कि हमसे नहीं होगा। लेकिन उम्मीद थी हमें कि इंशाल्लाह हम ये जीतेंगे। तो बस इसी उम्मीद की वजह से और आगे हम चलते रहे सब अच्छा, लोग। मतलब आप कंसिस्टेंट रहे हैं। जी बिल्कुल कंसिस्टेंट। ओके। तो नहीं, जो बाकी स्टूडेंट्स को बाकी स्टूडेंट्स को देखा है जो आपके करीब थे या आपके क्लासमेट्स हैं या जो इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते थे, वो मतलब पहले राउंड में उन्होंने कह दिया, गिव अप कर दिया कि हमने नहीं करना? नहीं एक्चुअली पाकिस्तान में भी सिर्फ मेरी ही टीम थी। लियोन, आप पानी ले लें, अगर आपको खांसी हो रही है तो कोई मसला नहीं है, बड़ा रिलैक्स होके हम इंटरव्यू कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि अच्छा, दूसरी बात मुझे जो सबसे ज़्यादा अच्छी लग रही है कि लियोन ने इतनी छोटी सी एज में जाके आगे बढ़े हैं, क्योंकि अक्सर मैं स्टूडेंट्स को देखती हूँ, स्टूडेंट्स कहते हैं पढ़ाई मुकम्मल हो जाए तो फिर हम कुछ करेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे और कुछ ना कुछ कर सकते हैं, अभी तो पढ़ाई चल रही है। लेकिन पढ़ाई के साथ साथ भी आप बहुत कुछ कर सकते हैं। मैंने देखा है बहुत से बच्चे जो हैं वो अपने स्किल्स पे फोकस कर रहे होते हैं कि हमारे पास कोई एडिशनल स्किल होनी, कुछ काम करना चाहिए। अच्छा, तो ये जब आया तो चैलेंजेस क्या क्या आपको लग रहे थे कि ये चैलेंजेस मेरे लिए जो हैं बहुत ज़्यादा आगे हो सकते हैं, और मोटिवेशन कैसे आई आपको कि कभी आपको लगता था कि मैंने बस इसको छोड़ देना है, मैंने नहीं करना, फिर आपको लगा कि नहीं, इसको कंटिन्यू करना है? जी बेसिकली जिस तरह बताया ना, सब सीनियर्स थे, पीएचडी थे, प्रोफेसर्स थे, स्टूडेंट्स। तो सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि मतलब हम इतनी कम उम्र में इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे इतने सीनियर्स के सामने मतलब उनको compete कर रहे हैं। तो सबसे बड़ा तो चैलेंज बेसिकली ये था। तो उसके अलावा लेकिन जब हम सब राउंड्स को एक दफ़ा मतलब देखते रहे, उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व करते रहे, कंसिस्टेंट रहे, तो अल्हम्दुलिल्लाह मतलब इसके साथ साथ हम आगे चलते रहे और एट द एंड
ओके, अवार्ड मिला। अच्छा ठीक है। अच्छा दूसरा अलियान ये भी बताओ, आप जब जीत के आए और जिनीवा के कंपटीशन से, और दूसरा 270 टीमें थी, कोई कम भी नहीं थी, तो जब वापस आए तो बाकी स्टूडेंट्स ने राब्ता किया कि किस तरह किया, हमें भी बताओ, हमने भी जानना है। एक होता है ना कि हम कहते हैं कि जब कोई एक करके आए, एक मिसाल सेट कर देता है, तो दूसरे लोग उससे हेल्प लेने के लिए आते हैं। जी बिल्कुल, काफ़ी स्टूडेंट्स ने मुबारकबाद दी थी, काफ़ी जो दोस्त अहबाब थे उन सब ने एयरपोर्ट पे मेरे पेरेंट्स, मेरे अच्छा। सब रिलेटिव्स, हाँ। सब दोस्त जितने भी थे वो लेने आए मुझे, वेलकम, भरपूर वेलकम किया। इवन के मेरे शहर के लोगों ने, जो चीचावतनी में जब मैं गया तब भी उन्होंने काफ़ी वेलकम किया, और काफ़ी मेहमान वगैरह, काफ़ी लोगों ने दुआएं दी और काफ़ी अच्छा वेलकम किया। और सब तो स्टूडेंट्स ने आपकी पूछा। एक्साइटमेंट कैसी थी जब वेलकम हुआ और वहाँ पे आपका नाम गूंजा? इस पे बात करते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, हमारे साथ अलियान मौजूद हैं, कंप्यूटर साइंस के तालिब इल्म हैं, जेनीवा से इन्होंने कंपटीशन विन किया है। अच्छा अलियान, ये भी बताएं कि जब आप एयरपोर्ट पे आए तो पेरेंट्स का वेलकम किस तरह का था? पेरेंट्स के क्या जज्बात थे? वालदा या वालिद साहब रो रहे थे या इस तरह? क्योंकि हम बहुत ज़्यादा जज्बाती भी हो जाते हैं। जी बिल्कुल, जैसे ही एयरपोर्ट से मैं उतरा तो हाँ। उन्होंने भरपूर वेलकम दिया, गले लगाया, और इवन जो फूल थे वो बड़े निछावर किए सब क्या दोस्तों ने, सब बात है। दोस्तों ने। अच्छा दूसरा ये बताओ, जब इतनी ज़्यादा अप्रिसिएशन मिली, लोगों से आपने मुलाकात की, आपकी सिटी में जब आप गए, लोगों से मिले, तो फिर तो जाहिर सी बात है एक बंदे का, एक स्टूडेंट का दिल बड़ा चाहता है कि अब इससे भी ज़्यादा करके दिखाऊं। जी जी बिल्कुल, इंशाल्लाह वो तो उसी वक्त ही मतलब दिल में आ गई थी हाँ। चीज़ कि इंशाल्लाह अगली दफ़ा जो भी कंपटीशन होगा, हाँ। इस दफ़ा ब्रॉन्ज अगर जीता है तो अगली दफ़ा इंशाल्लाह गोल्ड पाकिस्तान के लिए लेके आएंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। अच्छा ये तो बहुत अच्छी बात है। कोशिश किया करें कि जो आपके इर्द गिर्द स्टूडेंट्स होते हैं या कुछ अच्छा करके आते हैं, उनको अप्रिशिएट किया करें, और जो नहीं भी कर रहे होते या थोड़ा सा अगर उनको फेलियर का सामना होता है, उनको भी अप्रिशिएट किया करें। जब आप उनको अप्रिशिएट करते हैं तो जाहिर सी बात है रिजल्ट्स बड़े अच्छे आते हैं, और अलियान की सूरत में आपके सामने एक बहुत अच्छा रिजल्ट हमारे सामने ही मौजूद है। अच्छा मुझे ये बताओ अलियान के जो दूसरे बैनुल अक़वामी इदारे थे, जब आपने ये कंपटीशन विन किया उसके बाद उन्होंने आपसे रब्ता किया? जी, बैनुल-अक़वामी जो भी, जिस तरह मैं यहाँ पे पाकिस्तान में जब एंटर हुआ तो हाँ। काफ़ी लोगों ने जो कि उस समिट में मौजूद थे, हाँ। क्योंकि कनेक्शन की वजह से उन्होंने काफ़ी मुबारकबाद दी, हम्म। और डिफरेंट कंट्रीज से, ब्राज़ील से और ज्यूरिख से, ओबियसली बाकी डिफरेंट कंट्रीज से भी मुबारकबाद उन्होंने दी, कॉन्ग्रेचुलेशंस कहा। एंड यहाँ भी जब यहाँ पे आया तो यहाँ भी अभी रिसेंटली कल को ही इधर पंजाब असम्बली में जो एमपी मलक नौशेर अहमद खान लगड़ियाल हैं, जो चेयरमैन एजुकेशन स्टैंडिंग कमेटी के हैं, उन्होंने इस्तकबाल किया और उन्होंने शील्ड से नवाजा। अभी कल कोई पंजाब असम्बली में हुआ था ये। अच्छा। अच्छा अलियान, मैं ये पूछूंगी, आपने जाहिर सी बात है एक बहुत अच्छी अचीवमेंट है आपकी, तो जब ये पढ़ाई मुकम्मल हो जाएगी तो पाकिस्तान में काम करेंगे, कहाँ काम करेंगे? जी, इस अभी तो जिस तरह फाइनल ईयर अभी मेरा चल रहा है, तो हाँ। जैसे ही फाइनल ईयर एंड होगा, ऑब्वियसली ऐसे अभी माइंड में तो यही है कि मास्टर्स के लिए बाहर अप्लाई करें, ताकि अच्छा। बाहर मतलब मास्टर हाँ। किया जाए। उसके बाद इंशाल्लाह देखेंगे कि पाकिस्तान में, क्योंकि अभी जिस तरह गवर्नमेंट है ना, गवर्नमेंट ने बेसिकली उस तरह से मतलब चीज़ें प्रोवाइड नहीं की हुई स्टूडेंट्स को। अच्छा। हमारे हाँ, हमारे स्टूडेंट सहूलियात होनी चाहिए। सहूलियात नहीं है। बेसिकली स्टूडेंट्स हमारे बहुत टैलेंटेड हैं, काफ़ी जो मतलब काम करना चाहते हैं, और जिस तरह वो जब अगर एक चीज़ देखते हैं तो फिर उसको मतलब अचीव करना चाहते हैं। अच्छा अलियान, मुझे यहाँ पे ये भी बताओ, जैसे कि आप कह रहे हैं कि सहूलियात नहीं है, कौन कौन सी सहूलियात नहीं है? जब आप अपना प्रोजेक्ट स्टार्ट कर रहे थे तो उसमें कहाँ कहाँ प्रॉब्लम आया, कि ताकि हमारे प्रोग्राम के थ्रू अगर कोई देख रहा है, उसके ऊपर कुछ काम हो सकता है, बेहतरी हो सकती है, तो हम कोशिश करें कि वो बेहतरी हो।
تو کہاں پہ آپ کو لگا کہ یہاں پہ بہتری کی ضرورت ہے, یہاں پہ مجھے صحیح سے سہولیات نہیں مل رہی, فیسلٹیز نہیں ہیں؟ جی بیسکلی ابھی جس طرح سمٹ میں 100% کنٹریز شامل تھے, اس میں ان کے منسٹرز, ڈیلیگیشن, اسٹوڈنٹس سب آئے تھے, تو وہاں پہ دیکھا جس طرح تقریباً سارے کنٹری ہی پاکستان سے کافی آگے ہیں. پاکستان ابھی ان سے بہت پیچھے ہے. اس میں اب یہ کیا جا سکتا ہے گورنمنٹ کے لیول پہ کہ وہ بیسکلی ایسے پلیٹ فارمز یہاں پہ بنائے جس میں مطلب سب سے پہلے تو بیسک اسٹوڈنٹس کو اپڈیٹ رہنا چاہیے, کیونکہ ابھی ورلڈ بہت آگے بڑی فاسٹ ڈیولپ ہو رہی ہے, تو ہمارا پاکستان اس حساب سے بہت پیچھے ہے. ہمارے مطلب اچھا کیا وجہ ہے کہ اسٹوڈنٹس بھی اپنا انٹرسٹ, کیا اسٹوڈنٹ بھی شو کر رہے ہیں انٹرسٹ؟ آپ کے قریب تو بہت سے ظاہر سے بات ہے اسٹوڈنٹ رہتے ہیں, اسٹوڈنٹ انٹرسٹڈ ہیں, اپرچونیٹیز نہیں ہیں, یا اپرچونیٹیز ہیں تو اسٹوڈنٹس بھی کہیں انٹرسٹڈ اتنے زیادہ نہیں نظر آ رہے؟ جی سب سے پہلی چیز اسٹوڈنٹس کو اپرچونیٹیز کا کافیوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ کہاں پہ اپرچونیٹیز ہیں, کہاں پہ اپلائی کرنا چاہیے. وہ بس لوگوں کو دیکھ کے جہاں پہ زیادہ لوگ ہیں وہاں پہ بس انٹر ہو جاتے ہیں, جس کی وجہ سے مطلب وہ اپنی خود کی قابلیت کھو دیتے ہیں پھر. تو اس کی وجہ سے اسٹوڈنٹس کو خود بھی دیکھنا چاہیے کہ وہ کس چیز کے لیے کیپیبل ہیں, کس چیز کے لیے وہ کام کر سکتے ہیں, کس چیز کے لیے وہ کام کر سکتے ہیں. سب سے پہلے تو ہمیں یہ آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے کہ ہمیں کہاں پہ ہم سوٹیبل آگے چیزوں کو لے سکتے ہیں, بڑھ سکتے ہیں آگے. اچھا دوسرا یہ بھی بتائیں کہ آپ کے ساتھ کوئی غیر ملکی کمپنیوں نے رابطہ کیا پھر اس کمپٹیشن کے بعد؟ نہیں ابھی اس طرح ڈائریکٹلی تو نہیں کیا, بٹ ان فیوچر ابھی کچھ منتھس بعد کچھ چیزیں ہیں تو وہ انشاءاللہ ڈسکس کریں گے آگے جیسے وہ ہوگا. اچھا دوسرا یہ بھی بتائیں کہ پاکستان میں موسمیاتی تبدیلیاں جو ہیں اس کا مسلسل سامنا رہتا ہے, تو آپ کا یہ جو سافٹ ویئر ہے آفات کو بر وقت جو پریڈکشن ہے وہ کس طرح سے ہوگی, کیسے مدد کر سکتا ہے؟ جی بیسکلی اب جس طرح ابھی ریسنٹ جو کام ہو رہا ہے وہ بیسکلی اس طرح ہوتا ہے کہ سیٹلائٹ امیجز سمجھ لیں کیپچر کرتی ہے اور پھر نیچے گراؤنڈ لیول پہ بھیجا جاتا ہے, پھر سائنٹسٹ اس پہ ورک کرتے ہیں اور اس میں سے چیزیں اخذ کرتے ہیں, آؤٹ پٹ نکالتے ہیں جو بھی ان کی ضروریات ہوتی ہیں. تو بیسکلی جب یہ ماڈل ہوگا, یہ ماڈل سیٹلائٹ کے اندر ڈائریکٹلی امپلیمنٹ ہوگا, جس کی وجہ سے وہ خلا میں ہی پکچرز کیپچر کر کے اور اسی کے اندر ہی پروسیسنگ کر کے اسی کے اندر ہی سب ورک کر کے آپ کو ایٹ دی اینڈ آؤٹ پٹ دکھائے گا. تو اس کے لیے مطلب آپ کو پہلے گراؤنڈ لیول پہ سب چیزیں بھیجنے کی اور اس طرح ورکنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے جب آپ کا ماڈل سیٹلائٹ کے اندر پہلے سے امپلیمنٹ ہوگا. گورنمنٹ لیول پہ اس طرح آپ کو پہلے سے جس طرح اس کے کافی یوز کیسز ہو سکتے ہیں, جس میں سے چند یہ ہیں کہ فار ایگزامپل ابھی جس طرح ہیٹ ویوز گرمی میں ہوتی ہیں تو آپ کو وہ آئیڈینٹیفائی کر کے بتا سکتا ہے کہ کون سے اسپیسیفک ایریاز میں ہیٹ ویوز ہیں اور وہاں پہ کیا لائے عمل گورنمنٹ کو کرنا چاہیے. اس کے علاوہ وہ آپ کو فلڈ کی بتا سکتا ہے کہ کہاں پہ کس ایریے میں فلڈ آنے کا زیادہ خطرہ ہے اور وہ سے پہلے آپ کو الرٹ جاری کر سکتا ہے. اس کے علاوہ کافی یوز کیسز میں یوز ہو سکتا ہے, بٹ اس پہ ابھی اور کام کرنا بھی مطلب بنتا ہے, تو پھر اس کو ہم اور یوز کر سکتے ہیں. اچھا جو بھی کمپیوٹر سے یا آئی ٹی کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو ایک دفعہ دوبارہ سے بتا دیں, اگر وہ اپلائی کرنا چاہیں, جانا چاہیں تو وہ کیسے جا سکتے ہیں اور کیسے اپلائی کر سکتے ہیں؟ جی بالکل, اے فار گڈ کی ویب سائٹ ہے اے فار گڈ کے نام سے, تو aforgood.com, تو آپ وہاں پہ جا کے اپلائی کر سکتے ہیں اس کمپٹیشن میں. ابھی میرے خیال میں نیکسٹ ایئر کے لیے ابھی اوپن نہیں ہوا ہوگا, ابھی کچھ منتھس ویٹ کریں, تو جیسے وہ اویلیبل ہوگی تو آپ وہاں پہ اپلائی کر سکتے ہیں اے آئی اینڈ اسپیس کمپیوٹنگ چیلنج کے لیے. ٹھیک ہے علیان, آپ کا بہت بہت شکریہ, بیسٹ وشز آپ کے فیوچر کے لیے. آپ نے پاکستان کے لیے ایک ظاہر سی بات ہے بہت قابل فخر ہیں اور پاکستان کا اثاثہ ہیں آپ. ناظرین آپ نے بھی آج کی کانورسیشن سنی ہوگی اور اسٹوڈنٹس نے بھی آئی ٹی والوں نے سنی ہوگی, تو آپ بھی اپلائی کر سکتے ہیں, آپ بھی ایسے ہی جا سکتے ہیں. ابھی ہم جاتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ, بریک سے واپس آئیں گے تو کانورسیشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. نئے مہمان کے ساتھ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اس سے پہلے ہم بات کر رہے تھے آئی ٹی پہ, ہمارے جو اسٹوڈنٹ ہیں انہوں نے اپنے اچیومنٹس کے بارے میں ڈسکس کیا. ابھی تھوڑی سی بات کرتے ہیں دوستی کے اوپر, اور دوستیاں جو ہوتی ہیں بڑی خوبصورت ہوتی ہیں, بڑی پیاری ہوتی ہیں دوستیاں. ہم بچپن سے دوست بنانا شروع کرتے ہیں
اور جیسے جیسے ہم بڑے ہوتے جاتے ہیں دوستوں کی لسٹ میں بھی اضافہ ہوتا جاتا ہے، لیکن ہر کسی کا اوپینین ڈفرینٹ ہوتا ہے. کچھ لوگوں کا ماننا ہوتا ہے کہ دوست کم ہونے چاہیے بٹ کوالٹی اتنی اچھی ہونی چاہیے دوستی کی، اس میں باقی لوگوں کی ضرورت نہ پڑے. لیکن کچھ لوگ بہت زیادہ سوشل ہوتے ہیں، ان کی بہت زیادہ دوستیاں ہوتی ہیں، اور انسان ویسے بھی اکیلا رہ نہیں سکتا. ابھی بھی یہی کہا جاتا ہے کہ انسان کی ڈپریشن کی جو وجہ ہوتی ہے وہ یہی اکیلا پن ہوتی ہے. تو جو بھی لوگ اکیلے ہیں کوشش کریں اپنے ارد گرد اچھے اچھے دوست تلاش کریں. جو آپ کے دوست ہیں ان کے ساتھ وقت گزاریں، باہر جائیں، گھومیں پھریں، آپ کو ظاہر سی بات ہے اچھا لگے گا. اور مجھے اپنے بچپن کا واقعہ یاد آتا ہے کہ ہم تو جب چھوٹے ہوتے تھے چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر دوستی کرتے تھے، چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر دوستی توڑ دیا کرتے تھے کہ تم نے میری گڑیا نہیں دی تو میں دوستی نہیں رکھوں گی. اور ہماری دوستی کا اشارہ بھی کچھ اس طرح کا ہوتا تھا کہ کون سی فنگر آپ اس میں سے لوگی، اور کس طرح سے پھر ہم کہتے تھے ہماری دوستی کٹ گئی، ہم بات نہیں کریں گے آپ سے، بولیں گے نہیں. پھر 2 منٹ بعد وہ دوستی پھر شروع ہو جاتی تھی. تو وہ اتنی اچھی دوستی ہوتی تھی ہمیں کہ اس میں نہیں ٹینشن ہوتی تھی کہ کس طرح سے ہم دوستی کو توڑ رہے ہیں. اور پھر وہ میری مدر کہا کرتی تھی اکثر کہ ابھی یہ دوستی ختم ہو رہی ہے، 2 منٹ بعد یہ دوستی پھر شروع ہو جائے گی. لیکن جیسے جیسے ہم بڑے ہو جاتے ہیں تو ہماری دوستی میں اس طرح نہیں ہوتا کہ ہم ایک دفعہ ناراض ہو جائیں تو بہت سے لوگ کوشش کرتے ہیں، مناتے ہیں. اگر ان کو لگتا ہے کہ میرا بہت اچھا بہت پیارا دوست ہے، اس کو میں کہیں نہ کھو دوں، تو اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ ایگو میں ہم دوستی قربان کر دیتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ نہیں اس نے مجھے اس طرح سے کہہ بھی دیا اگر تو مجھے برا لگ گیا ہے. تو آج ہم اس کے اوپر بات کریں گے کہ دوستی کا جو جذبہ ہے وہ کیسے ہوتا ہے، کیسے لوگ ایک دوسرے کے لیے جان دینے تک آ جاتے ہیں. اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں خانم انسا شہزادی، موٹیویشنل اسپیکر ہیں. کیسی ہیں خانم انسا آپ؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک. آپ کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ سنائیں. اور مجھے سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ آپ کی کتنی دوستیں تھیں؟ بچپن میں تو ایک پورا ایک سلاٹ ہوتا تھا اتنا بڑا، لیکن جیسے ہی وہ تھوڑا سا پروفیشنل لائف میں آئے تو ریئلائز ہونے لگا کہ واقعی دوستی وہی تھی جو کہ جس میں کسی قسم کا کوئی ہرس نہیں تھا، کوئی لالچ نہیں تھا. کبھی یہ نہیں دیکھا تھا کہ فلاں کے پاس پیسہ زیادہ ہے، عزت زیادہ ہے، شہرت زیادہ ہے، کیا ہے. ہوں. کچھ بھی نہیں دیکھا جاتا تھا. وہ پیور فرینڈ شپ تھی جہاں پر صرف یہ ہوتا تھا تمہارے پاس 2 روپے ہیں، 2 میرے پاس ہیں، چلو مل ہاں. کے کچھ کرتے ہیں. اچھا، تو وہ اس میں دوستی یہ بھی جو تھی. ہوتا تھا کہ اگر کسی کے پاس 2 روپے نہیں ہے تو کسی ایک کے پاس 2 روپے ہیں، وہ ہاں 1 روپیہ اس کو دے دیتے تھے کہ چلو ہم دونوں چیز کھا لیتے ہیں. بالکل ایسی ہے. اور جب مجھے اس ٹاپک کے بارے میں بتایا گیا تو میرے ذہن میں آ رہا تھا کہ یار ان ٹاپکس پہ ہم لوگ بہت کم بات کرتے ہیں. اور یہ سب سے خوبصورت رشتہ ہے. ہوں. اللہ تعالیٰ نے انسان کو تخلیق کیا تو اس کے والدین، اسے نہیں پتا تھا وہ کن کے گھر میں پیدا ہونے جا رہا ہے، تو ان ہوں. کے والدین تھے. اب ان کے ساتھ رہنا ایک اس کی مجبوری بھی ہے، اس کی ضرورت بھی ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بنایا ہوا رشتہ ہے. پھر بہن بھائی ہیں، پسند ہو ناپسند ہو ہمیں ان کے ساتھ رہنا ہے. رشتے دار ہیں، پسند ہو نہ ہو ہمیں ان کے ساتھ رہنا ہے، وہ ایک لنک رہے گا. ہوں. لیکن دوستی ایسی ہے جو ہم اپنی پسند سے کرتے ہیں. جو ہاں. ایک باغ ہے، بہت خوبصورت باغ، ہوں. تو اس باغ میں سے ہم اس پھول کے پاس جائیں گے جس کی خوشبو ہمیں اچھی لگ رہی ہوگی، جس کا رنگ ہاں. ہمیں اچھا لگ رہا ہوگا، جو ہمیں لگ رہا ہوگا کہ یہ سب سے دی بیسٹ ہے. تو ہاں. وہ دوست بھی ایسے ہی ہے کہ آپ اس معاشرے میں، اس دنیا میں جب آنکھ کھولتے ہیں تو آپ بہت ساری چیزوں کو اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں. تو جب ہمیں نظر آتا ہے کہ یہ اس کا تو یہ پسند ناپسند میرے جیسی ہے، اس ہاں. کو تو وہی رنگ پسند ہے جو مجھے پسند ہے، اس کو وہی چیزیں ناپسند ہے جو مجھے ناپسند ہے. ہوں. تو جب ہم اس طرح کے ایک لیول کا ایک شخص ملتا ہے تو ہمیں لگتا ہے کہ ہاں اس کے ساتھ تو میں گھنٹوں بیٹھ کے بھی باتیں کرتا رہوں، اس نے مجھے کبھی نہیں کہا ہوں. کہ تم یہ بات غلط کر رہے ہو، یا اس نے مجھے کبھی ڈانٹا نہیں ہے. اس کے ساتھ میں فریڈم کے ساتھ رہتا ہوں. تو ہوں. ایک اچھے ریلیشن جو سب سے بہترین چیز ہوتی ہے وہ دوستی کا پہلا سٹیپ ہے. اور اسی کے اوپر ریلیشن بلڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ جب آپ کو لگے کہ کسی کے سامنے مجھے بناوٹ نہیں کرنی پڑ رہی، بالکل ایسے ہی ہے، مجھے بناوٹ نہیں کرنی پائے. اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ بہت آرٹیفیشل چیزیں ہم کر رہے ہوتے ہیں اور ایک فیک امیج ہم بالکل فیک امیج جو ہوتا ہے وہ بہت شارٹ ٹرم ہے نا، ہاں. تھوڑے وقت کے لیے آتا ہے. آپ کتنا عرصہ کسی کے ساتھ سویٹ ہو کر رہ سکتے ہو، آپ ہوں. کتنا عرصہ
है किसी के साथ उसकी ज़रूरतें पूरी कर सकते हो। हम्म। आप एक वक़्त आएगा जब आपको लगेगा कि नहीं भई मैं तो थक गया हूँ, ज़हनी तौर पे थक गया हूँ। हम्म। जब एक इंसान ज़हनी तौर पर किसी रिश्ते में थक जाता है, तो वहाँ पर सिचुएशन बहुत ही खौफनाक हो जाती है, जिसको हम एक्सप्लेन भी नहीं कर सकते। और आजकल सोशल मीडिया पे हर जगह पे हमें दोस्ती के बहुत सारे प्लेटफ़ॉर्म्स नज़र आ रहे हैं, जिसमें हम्म। ब्लॉक और अनब्लॉक एक हो जाता है। तो इस तरह के जब रिश्ते देखे जाते हैं, तो पता चलता है कि दोस्ती जो एक रिश्ता है और जो हमारी पसंद से हमने खुद सेलेक्ट करके बनाया है, हम्म। उसमें और सोशल मीडिया की दोस्तियों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। आपके एग्जैक्टली। वर्किंग प्लेस की दोस्तियों में ज़मीन आसमान का हम्म। फ़र्क है। आपकी अपनी गली मोहल्ले या जो आपके बचपन के दोस्त थे, उन जैसी दुनिया में कोई नेमत नहीं है। और बिल्कुल कभी ऐसे। भी आपकी मुलाकात भी नहीं हुआ, हाँ। अरसा दराज हो गया, कभी अपने उन मैट्रिक के दोस्तों से मुलाकात नहीं हुई, ग्रुप्स बने हुए हैं, उनमें डिस्कशन होती है, लेकिन कभी भी उनके साथ बैठ के चाय नहीं पी। लेकिन कभी भी हमें किसी भी जगह पर थोड़ी-सी तकलीफ हो, हमारे स्टेटस पे कभी कुछ ऐसा लग रहा हो हमारे फ्रेंड्स को, तो फ़ौरन से हमें कॉल करते हैं कि हाँ, तुम्हारी तबीयत ठीक है, तुम कैसे हो? लेकिन जब हम लोग ये कह रहे हो कि सोशल मीडिया पे मेरे इतने सारे फॉलोअर्स हैं, हाँ। मेरे इतने सारे दोस्त हैं, लेकिन कोई भी आपसे आपकी तकलीफ में आके आपका हाल तक नहीं पूछेगा। बिल्कुल तो ऐसे ये ही है। है दोस्ती का मयार बनाने के लिए हमें अच्छा, तो बहुत ये सी जो सोशल चीज़ों मीडिया को एप्स हैं, बज़ाहिर तो ये लगता है हम बहुत से लोगों के साथ कनेक्ट हैं, जुड़े हुए हैं, बात कर रहे हैं, अपनी अच्छी-अच्छी पिक्चर्स पोस्ट कर रहे हैं, वीडियो पोस्ट कर रहे हैं। लेकिन हमने बहुत से वाक़यात ऐसे देखे कि जो सेलिब्रिटीज़ थे, उनके इर्द-गिर्द एक हजूम सा रहता है, लेकिन उन्होंने अकेलेपन की वजह से उन्होंने ऐसे-ऐसे संगीन स्टेप की तरफ चले गए। तो कहीं न कहीं ये बात तो वाज़ेह होती है कि इतने ज़्यादा ऐप्स होने के बावजूद भी, इतने ज़्यादा फॉलोअर्स होने के बावजूद भी हम कहीं न कहीं अंदर से अकेले हैं और हमारे पास दोस्त नहीं हैं। यहाँ पे ये बात ऐड करना चाहूँगी, क्योंकि हम सोशल मीडिया पे सिर्फ़ अपना पॉज़िटिव इमेज बिल्ड कर रहे होते हैं। हम हुँ। सोशल मीडिया पे हमेशा वो चीज़ पोस्ट करते हैं, जो हम लोगों ने एक बड़े रेस्टोरेंट में खाना खाया, वो डाल दी, अच्छा ड्रेस पहन लिया, वो डाल दी, हम कहीं ट्रैवल पे जा रहे हैं, वो डाल दिया। लेकिन हमारे अंदर की दुनिया अलग है। हुँ। आपके अंदर हर बंदा डिप्रेशन में है, एंग्ज़ायटी में है, हर एक शख्स के साथ कोई ना कोई मसले होते हैं। जब हम उन मसलों का खुल के इज़हार नहीं कर पाते, तब वो मसले बहुत बड़े हो जाते हैं और फिर हम तन्हाई का शिकार होते हैं। तन्हाई का। अब यहाँ पर ये अब उन लोगों को हमारा पता है कि भई ये तो मोटिवेशनल स्पीकर है, हमारे साथ भी मसले आते हैं। ये बहुत ही फेमस है, ये बहुत महँगे कपड़े पहनता है, ये बहुत महँगे खाने खाता है, ये बहुत ट्रैवल करता है। तो अब उन लोगों को जिन लोगों के सामने हमारा ये इमेज बना हुआ है, हुँ। उनके सामने ये कहना कि मैं अकेला महसूस कर रहा हूँ। हुँ। मुझे एक दोस्त की ज़रूरत है, मुझे एक साथ की ज़रूरत है, मुझे किसी के साथ बैठ के 1 कप चाय पीनी है मुझे। तो वो चीज़ें कहीं न कहीं एक बैरियर क्रिएट कर देता है आपका सोशल मीडिया पे इतना ज़्यादा अपना एक इमेज बिल्ड करते-करते आप अपने आप को अंदर से खोखला कर देते हैं। और हुँ। उससे क्या होता है तन्हाई का शिकार हो जाते हैं। 2 दोस्त हों, लेकिन ऐसे हों जिनको आप ये भी बता सको कि भई आज तो मैंने काम तो बहुत कर लिया, पैसे भी बहुत सारे आ गए, लेकिन चलो आओ किसी ढाबे पे बैठ के चाय पीते हैं। हाँ। तो एक दोस्त ऐसे दोस्त होने चाहिए जिनके ऐसे साथ आप चाय दोस्त। पकौड़े अच्छा, मुझे थोड़ा-सा आसान भी कर दें इस बात को, आप ज़्यादा बेहतर तरीके से आसान कर सकती हैं इसको। जहाँ पे फ़ेक इमेज क्रिएट करना पड़ जाए, क्या वो दोस्ती होती है? बिल्कुल भी वो दोस्ती नहीं है। हुँ। वो आप किसी से इंस्पायर तो हो सकते हैं, आप किसी को इंस्पायर तो कर सकते हैं, लेकिन वो आपकी थोड़े दिनों की दोस्ती होगी और हुँ। दोस्ती भी मैं उसको नहीं कहूँगी, बल्कि वो आपका कोई भी आपके सामने इमाम का फरमान है, हाथ मिलाने वाला दोस्त नहीं होता है। और इमाम ने ये भी फरमा दिया कि आपका अच्छा दोस्त वो होता है, जो आपको लोगों के सामने आपके साथ हो, आपको तारीफ़ कर रहा हो, लेकिन तन्हाई में वो आपकी इस्लाह कर रहा हो। तो हाँ। हमारे दोस्त क्या कर रहे होते हैं, हमें हर बुरे काम जो कि हम लोगों ने सोशल मीडिया की दुनिया में जो लोग देखे, वो आपको बुराई की तरफ ऐसे धकेल रहे होते हैं। हुँ। अब कैसे-कैसे दोस्तों में क्या-क्या डिमांड होती हैं, उन चीज़ों को अगर डिस्कस करने बैठेंगे तो बहुत ही टॉपिक अलग दुनिया में चला जाएगा। तो हम उसमें इस चीज़ की खूबसूरती को ख़त्म नहीं करना चाहते कि दोस्ती एक बहुत ही बड़ा अल्लाह ताला की तरफ से इनाम है, हुँ। नेमत है,
اس کو ہمیں کبھی بھی فیک کسی طرح کا شو آف کے ذریعے ہم اس کو ثابت نہیں کر سکتے. آپ کا دوست آپ کو جانتا ہے کہ آپ کی جیب میں کیا ہے, وہ جانتا ہے آپ کے دماغ میں کیا ہے, وہ جانتا ہے آپ کے دل میں کیا ہے, وہ ہر حال میں آپ کو اسی طرح سے ایکسیپٹ کرتا ہے جیسے آپ ہیں. جو دوست نہیں ہوتے صرف آپ کا فیم دیکھ کے آ رہے ہوتے ہیں, آپ کا سوشل میڈیا پہ بنا ہوا امیج دیکھ کے آ رہے ہوتے ہیں, وہ جب آپ کے ساتھ ریئل لائف میں ملتے ہیں تو کہتے ہیں یہ جو دکھا رہا تھا وہ تو کچھ تھا ہے ہی نہیں. ہاں تو وہ پھر رستہ کٹ لیتے ہیں, وہ پھر ہاں پتلی گلی سے نکل لیتے ہیں. اچھا اچھا دوسرا یہ بھی بتائیں کہ ہم اکثر لفظوں کا چناؤ ٹھیک نہیں کرتے یا ہماری ایکسپیکٹیشنز بہت زیادہ بڑھ جاتی ہیں. ہم اکثر دیکھتے ہیں ہم بہت زیادہ لوگوں کو وہ بہت زیادہ سوشل ہوتے ہیں. میں اکثر سوشل میڈیا پہ ہی دیکھ رہی ہوتی ہوں کہ یہی چیزیں آ رہی ہوتی ہیں کہ دوست وہ ہوتا ہے جو آپ کو ہاسپٹل کے دروازے کے اوپر ملتا ہے, سوشل میڈیا کے اوپر نہیں. تو کس طرح سے ہم یہ بتا سکتے ہیں, کیونکہ میں اکثر کہتی ہوں کہ مجھے بہت سے لوگ ملتے ہیں لیکن ہر ملنے والا میرا دوست نہیں ہوتا. دوست میرے بڑے لمیٹڈ سے ہیں جن کے ساتھ میں بہت کچھ شیئر کر سکتی ہوں. ہر ملنے ملانے والا اگر میں کسی کے ساتھ 2 منٹ بیٹھ گئی یا میرا کام ہے, کولیگز ہیں, تو وہاں پہ فرینڈ شپ تو نہ ہوئی نا. ہم لفظوں کا چناؤ پھر غلط کر رہے ہیں, اپنے آپ کو دھوکے میں رکھ رہے ہیں. ہم لوگوں نے دیکھیں بہت سے ایسے الفاظ ہیں جن کو ہم ہر جگہ پہ استعمال کرتے ہیں. جیسے اگر ہم دوستی کا لفظ لے لیں تو ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ورکنگ پلیس پہ بھی ایک بہت زیادہ لوگ ہیں, ہم ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں, چائے پیتے ہیں, لنچ کرتے ہیں, ہم ان کے ساتھ میٹنگز میں بیٹھتے ہیں, ہم ان کے ساتھ ٹریول کرتے ہیں, لیکن ہم ان کے ساتھ ہر طرح کی ڈسکشن نہیں کر سکتے. انفیکٹ ہم اپنے بہت سے آئیڈیاز بھی ان سے چھپا رہے ہیں. تو بھائی ان کو پھر خدا کا واسطہ ہے دوستوں مت کرو نا, پھر ان کے کچھ اور الفاظ کا استعمال کرو. کولیگس ہیں, آپ کے ساتھ کام کرنے والے ہیں, آپ کے ساتھ بیٹھنے والے ہیں, لیکن وہ آپ کے دوست نہیں ہیں. دوست وہ ہے جس کے ساتھ آپ بیٹھے تو آپ کو لگے ہیں 2 گھنٹے گزر گئے, 4 گھنٹے ہاں گزر گئے, پتہ ہی نہیں وہ میں اکثر سنتی ہوں چلا. کہ بہت سے دوست کے آپس میں بات نہیں کر رہے ہوتے, خاموش بیٹھے ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں تو آپ اتنی دیر ان کے ساتھ کیوں بیٹھ کے آئے؟ تو وہ کہتے ہیں ان کی پریزنس بھی مجھے اچھی لگتی ہے, اس میں ہی ٹائم کتنا گزر جاتا ہے, بھلے وہ نہیں بول رہے ہوتے. بہت شکریہ خانم منصا, آپ نے ہمیں جوائن کیا تھا. دوستی کے اوپر ہم بات کر رہے تھے. دوستی بڑی قیمتی اور پیاری چیز ہوتی ہے. دوست ضرور بنائیں, لیکن اس میں سے آپ ضرور دیکھیں کہ آپ کے اچھے دوست کون سے ہیں, اور جو صرف جاننے والے ہیں, آپ کا کوئی کولیگ ہے, آپ کا کوئی پروفیشنل تعلق ہے, تو ان کو آپ جان پہچان میں تو رکھ سکتے ہیں, لیکن دوستی کا لفظ دینا, صرف دوستی انہی کے لیے یہ ورڈ آپ رکھیں جو آپ کے ایکچوئل میں دوست ہیں. آپ اپنی ایکسپیکٹیشنز کو بہت زیادہ ہائی کر لیتے ہیں, یہ ورڈ بار بار بول کے آپ کے مائنڈ میں آتا ہے, لیکن وہ دوست نہیں ہوتے. پھر آپ کو لگتا ہے کہ او ہو میرا تو دوست نہیں تھا. دوست آپ کا صرف وہی ہوتے ہیں جن کے ساتھ آپ اپنے پرابلمز شیئر کر سکتے ہیں. ناظرین, ابھی ہم جاتے ایک چھوٹی سی بریک پہ, بریک سے واپس آئیں گے تو نئے مہمان کا آپ سے تعارف کروائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اس سے پہلے ہم دوستی کے اوپر بات کر رہے تھے. ابھی تھوڑی سی بات کریں گے کہ پرانے دور میں غلاموں کو منڈیوں میں بھیجا جاتا تھا اور وہاں سے انسان خریدے جاتے تھے اور پھر ان کا استحصال کیا جاتا تھا. لیکن یہ پرانے دور کا ہی اب ایک واقعہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ پرانے دور کی بات ہے یا پرانے دور میں رہی ہے. یہ آج بھی جاری ہے. ظاہر سی بات ہے, جب ہم دیکھتے ہیں کہ انسانوں کو اور لوگوں کو نوکری کا جھانسا دیا جاتا ہے, کبھی ان کو خواتین کو شادی کے متعلق بات کی جاتی ہے, اس کے بعد ان کو اسی طرح سے ان کا استحصال وہاں یہاں سے دھوکے کی صورت میں لے کے جایا جاتا ہے, پھر ان کا استحصال وہاں پر کیا جاتا ہے. اس کے اوپر ہم بات کریں گے کہ اس کو کیسے روکا جا سکتا ہے, یا اس کے اوپر کس طرح سے مزید اقدامات سخت سے سخت کیے جائیں کہ تاکہ اس کو روکا جائے اور انسانی استحصال نہ ہو. آج ہم اس کے اوپر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں اون عباس صحیح, سینئر صحافی اور تجزیہ کار ہیں. سر کیسے ہیں؟ آپ کو ویلکم کرتے ہیں. سوری, اس کو میں بالکل ٹھیک ہوں, لیکن ساہی اوکے چلیں ٹھیک ہے.
हम इसको करेक्ट कर लेते हैं साही। ओके सर, ये बताएं कि सबसे पहले कि आज के महज़िब माशरे में भी इतना इंसान कहते हैं कि आगे निकल आया, लेकिन उसके बावजूद भी जो इंसान का इस्तेहसाल है वो इस नौबत पर क्यों आ रहा है कि अभी भी वो इंसान ही इंसान का इस्तेहसाल कर रहा है? बिल्कुल, ये बहुत एक अहम आज दिन है और बड़ा अच्छा सवाल है। लोगों को लगता है कि ये जो इंसानी गुलामी और इंसानी इस्तेहसाल शायद तो माजी की स्टोरी है, लेकिन ये आज की स्टोरी, और इसमें जो सबसे अहम चीज़ देखने वाली है वो इसकी इकानमी है कि इससे बेसिकली होता ही है कि इससे पैसे जो है वो कितने बन रहे हैं। तो अभी पिछले साल जो आईएलओ की रिपोर्ट आई थी कि इंसानी इस्तेहसाल का जो एक एलिमेंट है जिसको आप स्लेवरी का कहते हैं वो फोर्स लेबर है, सिर्फ वो जो है सालाना उससे मुनाफा 236 अरब डॉलर पूरी दुनिया में कमाया जाता है। और उसका अगर आप उस रिपोर्ट को पढ़ें और देखें तो अगेन ये इस तरह की जो चीज़ें ह्यूमन राइट्स की, इंसानी इस्तेहसाल की, वो हमें लगता है कि शायद ये मगरब में कम हो रही होती है और ईस्ट में शायद ज़्यादा हो रही होती है, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा इस्तेहसाल हो रहा है, ये जो सबसे ज़्यादा मुनाफा कमाया जा रहा है वो यूरोप में है। बाकी जगहों पे भी बहुत है, क्योंकि वहाँ पे आपकी जो है वो पार्ट वेज जो है वो बहुत ज़्यादा है, मंथली जो है आपकी वेजेस वो ज़्यादा, तो इसलिए जब वो मैथमेटिक्स करते हैं तो वहाँ पे पैसे ज़्यादा बढ़ाए जाते बनते हैं। लेकिन जब इंसानों की बात होती है तो वो ज़्यादातर एशिया में, मिडल ईस्ट में, अफ्रीका में आपको नज़र आएगा। तो इसकी बहुत सारी जो हैं वो एंगल्स हैं, लेकिन जो सबसे अहम एंगल है कि वो जो इससे मुनाफा कमाया जाता है वो इतना बड़ा है, वो इतना ह्यूज है कि लोग अपने जैसे और अपने इर्द गिर्द के इंसानों को इसमें इस्तेमाल करते हैं। और जो इंसानी और ये जो आप ट्रैफिकिंग इन पर्सन है, इसका मुनाफा ही इस्तेहसाल से कमाया जाता है। इसको बहुत ज़्यादा लोग जो हैं इसको ह्यूमन स्मगलिंग के साथ या माइग्रेंट स्मगलिंग के साथ इसको बेसिकली उनका ख्याल है कि शायद ये दोनों एक चीज़ है। नहीं, बिल्कुल भी नहीं है, दोनों मुख्तलिफ चीज़ें हैं, दोनों को मुख्तलिफ लाज जो है वो गवर्न करते हैं। इसमें पैसा बनाया जाता है इंसानी इस्तेहसाल से, लेकिन जो माइग्रेंट स्मगलिंग है उसमें पैसा बनाया जाता है कि एक मुल्क से दूसरे मुल्क में लोगों को इलीगल चैनल से या इरेगुलर चैनल से, गैर कानूनी तरीकों से उनको एक बॉर्डर से दूसरे बॉर्डर क्रॉस करवाना, उसमें मूवमेंट जो है उससे पैसा कमाया जाता है। इसमें इस्तेहसाल घर में भी हो सकता है, आपके मोहल्ले में भी हो सकता है, आपके अपने शहर में भी हो सकता है, आपके मुल्क में हो सकता है, या किसी दूसरे मुल्क में भी ले जाया जा सकता है। ओके। अच्छा सर, ये भी बताएंगे कि जो नौजवान रोजगार से तंग आकर समंदर पर, बॉर्डर पर या किसी इस एजेंट के हाथों लगते हैं और उसके बाद ह्यूमन ट्रैफिकिंग का शिकार हो जाते हैं, तो इसका जिम्मेदार कौन है? वो नौजवान है या गुर्बत है? अच्छा, इसमें अगेन जो है इसको थोड़ा सा हमें समझने की ज़रूरत है। जिस तरह मैंने आपको पहले बताया कि जो माइग्रेंट स्मगलिंग है उसमें बहुत सारे लोग एंड अप हो जाते हैं ह्यूमन ट्रैफिकिंग में, लेकिन वो ये दोनों मुख्तलिफ चीज़ें बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। अच्छा, उसमें जो जिम्मेदारी, जब आप कानून को देखती हैं तो कानून जो है वो किसी भी लेवल पे जो विक्टिम आप कह लें उसको जिम्मेदार नहीं ठहराता। हालांकि आप देखें, अगर इस वक्त देखें तो यूरोप जाने के लिए लोग 30 लाख, 35 लाख, 40 लाख तक जो है वो दे रहे हैं, जिसका मतलब है कि पूरा आपकी इर्द गिर्द के लोग और पूरी आपकी कम्युनिटी को पता होता है कि आप क्या करने जा रहे हो। और नॉर्मली वो भी उन एरियाज में रहा है जहाँ पे बहुत सारे लोगों के साथ ये हादसात पेश आते हैं। तो फिर होता यह है कि ये जो ह्यूमन स्मगलिंग है, ये ट्रैफिकिंग में उस वक्त जाके चली जाती है कि जब आपको यहाँ से स्मगल करके किसी दूसरे मुल्क में ले जाया जाता है, जो कि आपकी डेस्टिनेशन नहीं होता, ट्रांजिट होता है। वहाँ से आपने किसी और मुल्क में जाना होता है, फिर किसी और मुल्क में जाना होता है। तो वहाँ पे जो लोग हैं वो अगर आपको पकड़ लें और फिर आपसे फोर्स लेबर करवाएं या आपसे सेक्सुअली एक्सप्लॉइट करें, तो वो ह्यूमन ट्रैफिकिंग में आ जाएगा। अगेन जो जिम्मेदारी जो है, सबसे पहली जिम्मेदारी हमेशा स्टेट पे आएगी। जहाँ पे भी आप बात करेंगे लॉ इन्फोर्समेंट जो है वो उस पे आएगी। लेकिन ये वाला जो एलिमेंट है, खासतौर पे ह्यूमन स्मगलिंग का, पाकिस्तान में माइग्रेंट स्मगलिंग का, उसमें हम सोसाइटी को और लोगों को बिल्कुल उससे बरी जुम्मा करार नहीं दे सकते। पिछले 2 सालों में 300 से ज्यादा पाकिस्तानियों की जो है वो हलाकतें हुई हैं यूरोप जाते हुए समंदरों में। लेकिन उसके बावजूद उन्हीं जगहों से दोबारा
لوگ جا رہے ہیں اور انہیں ایجنٹس کے تھرو جا رہے ہیں. تو بالکل ریاست کی ذمہ داری ہے, ریاست اپنی ذمہ داری نبھانے کی کوشش بھی کر رہی ہے, لیکن سوسائٹی ریاست سے بالکل جدا نہیں ہو سکتی. یہ نہیں ہو سکتا کہ سوسائٹی ریاست کو نہ بتائے کہ وہ کن لوگوں کے تھرو جا رہے ہیں, وہ کون سے نیٹ ورکس ہیں جن کو وہ یوز کر رہے ہیں, اور ریاست آٹومیٹکلی ان ساری چیزوں تک پہنچ جائے. تو بالکل یہ والا جو فنامنا ہے, خاص طور پہ مائیگرنٹ اسمگلنگ, اس میں کسی نہ کسی حد تک جو لوگ جا رہے ہیں ان پہ بھی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ جب بھی ان کو پتہ ہے کہ وہ ایک irregular, ایک انلیگل چینل کو استعمال کرتے ہوئے ایک بارڈر کو کراس کر رہے ہیں دوسرے ملک میں جانے کے لیے, اور یہ کرائم اگینسٹ اسٹیٹ ہوتا ہے. اچھا, ان میں ایک اور ڈفرینس ہے, جو ٹریفکنگ ان پرسن ہے وہ کرائم اگینسٹ پرسن ہوتا ہے, جو مائیگرنٹ اسمگلنگ ہے وہ کرائم اگینسٹ اسٹیٹ ہوتا ہے کہ آپ ایک اسٹیٹ سے نکل کے دوسری اسٹیٹ میں داخل ہو رہے ہیں انلیگل چینلز کو یوز کرتے ہیں. اچھا سر, دوسرا یہ بھی بتائیں کہ جو ہم اگر کہیں کہ بارڈر کے اوپر یا ایسے راستوں کے اوپر سختی کی جائے تو کیا اس کا انجام اور بھی زیادہ ڈینجرس ہوگا, کہ اور بھی زیادہ سنگین اور خطرناک راستوں کا انتخاب کیا جائے گا, یا روکا جائے تو اس کو کس طرح سے اقدامات حکومت کی جانب سے کیے جائیں؟ جی بالکل, ہم نے دیکھ لیا کہ ایک تو روٹس چینج ہو جاتے ہیں. پچھلے 5-7 سالوں میں اس پہ بہت زیادہ کام کیا, یورپ نے بھی, امریکہ نے بھی, جو کہ ڈیسٹینیشنز ہیں, ہم اس لیے ان کی بات کر رہے ہیں. ایون یہاں سے جو لوگ ایران جاتے ہیں, ایران سے ترکی جاتے ہیں, یا انہوں نے اپنے موڈس اپرینڈے چینج کیے. آپ نے دیکھا کہ یو اے ای کے ساتھ ہمارے کافی سارے مسئلے ہوئے ہیں موومنٹ کے, اس میں ون آف دا ریزنز یہی ہے کہ یہاں سے لوگ یو اے ای کا ویزا لے کے جاتے تھے, پھر وہاں سے آگے دوسرے ملکوں میں irregular چینل سے چلے جاتے تھے, یا فیک ڈاکیومنٹس جو ہیں ان پہ جو ہے چلے جاتے تھے. تو جو یہ گینگز ہیں یا یہ جو نیٹ ورکس ہیں, یہ بڑے ویل اکوپڈ ہیں, کیونکہ میں نے آپ کو بتایا اس میں بہت بڑا پیسہ انوالو ہے. اٹس ناٹ کچھ چھوٹی منی نہیں ہے, اٹس ہیوج منی انوالو, بلینز آف ڈالرز ہیں. تو اس لیے اس میں ان کے پاس ایک بہت اپرچونٹی بہت بڑی ہے. تو اس لیے اگر ایک روٹ جو ہے اس پہ مشکلات بڑھتی ہیں تو وہ نیا روٹ استعمال کر لیتے ہیں. اچھا, پھر اس میں چینج ہوتا رہتا ہے کہ پہلے آپ یہاں سے انلیگل طریقے سے ایران گئے, وہاں سے irregular طریقے سے ترکی گئے, لیکن انہوں نے چینج کیا کہ اب آپ کچھ لوگ عمرہ کا ویزا لے کے سعودی عرب جاتے ہیں, کچھ ٹورزم کا ویزا لے کے مصر جاتے ہیں, کچھ لوگ افریقہ کے مختلف جگہوں پہ جاتے ہیں, پھر آپ یورپ میں ایسٹرن یورپ کے وہ ملک جہاں پہ ویزا آسانی سے ملتا ہے ان کے ویزے لے کے جاتے ہیں. تو اس میں اب بھی ہو گیا کہ کچھ حصہ آپ لیگل چینل سے کرتے ہیں اس کا سفر کا, اور اس سے اگلا جو ہے وہ irregular طریقے سے آپ بارڈرز کو کراس کرتے ہیں. تو بالکل اسٹیٹ کو بالکل اس پہ کام کرتے رہنا چاہیے, سوسائٹی کو بھی اس پہ کام کرتے رہنا چاہیے, لیکن جو گینگز ہیں وہ بڑے پاورفل ہیں, اور وہ اتنا بڑا آپ کو لالچ دیتے ہیں کہ جیسے ہی آپ اس ملک سے یورپ میں آپ اینڈ اپ ہوں گے تو آپ کی زندگیاں بدل جائیں. تو یہ جو خواب ہے, یہ جو ڈریم ہے ہمارے نوجوان کا, بیسیکلی اس کو وہ ایکسپلائٹ کرتے ہیں. تو اگر ہم اس کے خوابوں کی دنیا یہاں پہ بسا دیں, یہاں پہ اس کی اپرچونیٹیز کریٹ کر دیں. دیکھیں پاکستان میں ہر سال 40 لاکھ نوجوان آپ کی جو ہے لیبر مارکیٹ میں انٹر ہو رہے ہیں, اور آپ کے پاس نوکریاں بہت کم ہیں ان کو دینے کے لیے. تو اس لیے پھر لوگ جو ہیں ون وے دا ادر وے, وہ ان کے پاس اپرچونیٹیز کم ہیں, تو وہ پھر دوسری اپرچونیٹیز جو لیگل ہیں یا جو ریگولر ہیں ان کی طرف دیکھتے ہیں. تو پھر اس وجہ سے یہ بزنسز بہت زیادہ تھرائیو اس طرح کے بزنسز کرتے ہیں گورنمنٹ کی کوشش کے باوجود. اچھا, دوسرا یہ بھی بتائیے کہ انسانی ٹریفکنگ کا شکار سب سے زیادہ کون ہو رہا ہے؟ بچے ہو رہے ہیں, خواتین ہو رہی ہیں, اقلیتیں ہو رہی ہیں, کون زیادہ ان گروہوں کا شکار ہو رہا ہے؟ اچھا, یہ بڑا ایک اگین بڑا انٹرسٹنگ جو یہ فینامنا ہے کہ اس میں سارے ہی ہو رہے ہیں. اس میں جو سب سے اہم چیز ہوتی ہے وہ پاور ڈائنامکس ہوتی ہے, کہ جو جتنا کمزور ہوگا اس کے اتنے زیادہ چانسز ہیں کہ وہ ہیومن ٹریفکنگ کا شکار بنے. اس میں غربت سب سے بڑا ایک ایلیمنٹ ہے. اس میں جس طرح آپ نے کہا جینڈر, خواتین جو ہے وہ بہت بڑا ایلیمنٹ ہے. اس میں بچے جو ہیں وہ بہت بڑے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ مرد نہیں ہے. اس میں مرد بھی جو ہے وہ دنیا میں مرد بھی کوئی 30% کے قریب ہیں جو ہیومن ٹریفکنگ کا حصہ ہوتے ہیں. اور بیسیکلی لیکن جب آپ نے فورس لیبر کروانی ہے تو آپ کی کوشش ہوتی ہے کہ آپ مردوں کو جو
جو ایک فزیکل لیبر کر سکیں ان کو زیادہ آپ ان کو دیکھتے ہیں. جب آپ نے جو ہے سیکس ایکسپلائٹیشن کرنی ہو یا اس سے پیسے کمانے ہوں تو اس میں آپ زیادہ تر, اس میں اگین میں یہ کہہ رہا ہوں کہ صرف خواتین نہیں لیکن زیادہ تر خواتین اور بچوں کو جو ہے اس میں ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے. لیکن ایک چیز طے ہے کہ اس پورے پاور ڈائنامکس میں جو سب سے زیادہ کرنے والے ہیں وہ مرد ہیں. آلموسٹ 70% سے زیادہ جو لوگ پکڑے جاتے ہیں پوری دنیا میں وہ مرد ہوتے ہیں اور بہت کم جو ہے وہ خواتین تو یہ ہوتی ہیں جو اس میں وہ بھی انوالو ہوتی ہیں. کرنے والوں میں بھی ہیں جو استحصال کر رہے ہیں اور جو ہو رہے ہیں, لیکن اس میں پاور ڈائنامکس اس طرح ہے کہ جو استحصال ہو رہا ہے اس میں زیادہ خواتین اور بچے ہیں, مرد کم ہیں. جو استحصال کر رہے ہیں جو ان گینگز ان میں مرد زیادہ ہیں اور خواتین کم ہیں. اچھا تو سر یہ بھی بتائیے کہ سوشل میڈیا کے تھرو اور ڈیفرنٹ پلیٹ فارم کے تھرو ہم کس طرح آگاہی لا سکتے ہیں اس کے متعلق کہ لوگوں کو آگاہ کیا جائے, لوگوں کو آئیڈیا ہو کہ ہم کسی اس میں پھنس رہے ہیں ایسی چیز میں کہ وہ پہلے ہی محتاط رہیں. بالکل, اصل میں نے جس طرح آپ کو پہلے بتایا کہ یہ جو گینگز ہیں جو نیٹ ورکس ہیں جو ان ایشوز پہ کام کر رہے ہیں خاص طور پہ ہیومن ٹریفکنگ اور مائنر اسمگلنگ پہ, یہ بڑے اپ ٹو ڈیٹ ہوتے ہیں, یہ بڑے ریسورسفل ہوتے ہیں, ان کے پاس ٹیکنالوجی کی بہت آؤٹ ریچ ہوتی ہے, بہت ریسورسفل, بہت یوز کرتے ہیں ٹیکنالوجی. اور ابھی جو سال کا جو اس کا تھیم بھی ہے اس میں جو ہے ٹیکنالوجی کا یوز جو ہے اس پہ بات کرنے کا جو ہے وہ کہا جا رہا ہے. یو این کا جو تھیم آیا اس میں اس پر بھی فوکس کیا جا رہا ہے کہ کس طرح ٹیکنالوجی پہ بات کرنا ضروری ہے, کہ کس طرح ٹیکنالوجی کو یوز کر کے لوگوں کو ایکسپلائٹ کیا جائے. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے چند مہینوں میں آپ نے بہت سارے پاکستانی نوجوان کمبوڈیا اور تھائی لینڈ میں کہ وہ لوگ وہاں پہ گئے اور وہ پڑھے لکھے لوگ تھے. اس میں جو سب سے انٹرسٹنگ چیز ہے کہ ٹیکنالوجی کو یوز کر کے اب ان میں زیادہ تر وہ لوگ تھے جنہوں نے اچھی خاصی کمپیوٹر سائنس اور بزنس ایڈمنسٹریشن میں جابز, ان کی ایجوکیشن تھی. ان کو سوشل میڈیا پہ ایک ایڈ ملتا ہے جس میں بتایا جاتا ہے کہ کمبوڈیا میں ایک جاب ہے ہمارے پاس جس میں ہم آپ کو مہینے کے $5,000 دیں گے اور آپ کی ہمیں یہ ایکسپرٹیز چاہیے, یہ ایجوکیشن چاہیے. آپ وہاں پہ چلے گئے, آپ نے ویزا لگوایا, اس کے انہوں نے الگ سے پیسے لیے. جب آپ وہاں پہ پہنچے تو وہاں پہ ایک بڑے کمپاؤنڈ میں یا جنگل میں, یہ کمبوڈیا اور تھائی لینڈ دونوں میں ہوا ہے اور بہت سارے پاکستانی بچے اور بچیاں جو ہیں اس میں ان کا استحصال ہوا ہے پڑھے لکھوں کا. وہاں پہ بند کر کے ان سے فشنگ جو آن لائن کروائی گئی, اسکیمنگ آن لائن جو ہے وہ ان سے کروائی گئی اور ان کے پاسپورٹس لے لیے گئے اور ان کو تنخواہ بھی وہ نہیں دی گئی جو ان کو وعدہ کیا گیا تھا. تو بہت ضروری ہے کہ ہم جو ٹیکنالوجی کا یوز, ایک تو لوگوں کو آگاہ کرنے کے لیے کہ یہ ایک چیز ہے جو آپ کے ارد گرد, اور دوسرا جس طرح وہ ٹیکنالوجی یوز کر رہے ہیں ان کو بتانے کا کہ اس سے بھی آپ لوگ آگاہ رہیں. ٹھیک ہے سر, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا ہے. ناظرین آج تک کے لیے اتنا ہی, اور یقیناً آپ نے بھی اس سے بہت کچھ سیکھا ہوگا اور کوشش کیا کریں کہ کراس چیک ضرور کیا کریں. اگر آپ کو کوئی ایسی نوکری کی یا کسی بھی ایسی اپورچونٹی آن لائن مل رہی ہے اور باہر سے مل رہی ہے, کوشش کیا کریں اس کو ایک دفعہ دوبارہ چیک کیا کریں, لوگوں سے پوچھا کریں, انفارمیشن لی کریں, اس کے بعد ایک پراپر چینل کے تھرو اس کو فالو کیا کریں. آج تک کے لیے اتنا ہی. اپنی ہوسٹ یسریٰ بلوچ کو دیجیے اجازت, پھر ملیں گے نئے مہمانوں کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.